السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، یہ عنوان آپ کے سامنے ہے شام اور فلسطین کے حوالے سے، جو یہودیوں کی حالیہ صورتحال ہے اور فلسطین کا جو حالیہ قضیہ ہے، تو اس حوالے سے چونکہ میڈیا کا دور ہے اور جو بھی چیز پھیلائی جائے، نشر کی جائے، لوگوں کے ذہنوں میں عام طور پہ وہ راسخ ہو جاتی ہے. خاص طور پر ہماری جو نئی نسل ہے، ان کے ذہنوں میں اس حوالے سے بہت سارے اشکالات اور سوالات ہیں، جن میں سے کچھ آپ نے ابھی مغرب سے پہلے سماعت فرمایا شیخ فراز الحق صاحب کے ذریعے سے. اب اس مغرب سے عشاء کے درمیان جو وقت ہے، اس میں آپ کے سامنے میں یہودیوں کے حوالے سے، یہودیوں کا تعارف، ان کی نسل کب سے چلے، ان کا تعارف، ان کا عقیدہ، ان کی سوچ، ان کے نظریات، تاکہ ہمیں اس نسل سے، اس قوم سے واقفیت اچھی طریقے سے ہونی چاہیے. یہ صرف اس لیے ہے معلومات، تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ جو آج کے دور میں اسرائیل کے نام سے جو یہ ایک ریاست قائم ہوئی ہے، تو ان کا نظریہ کیا ہے، ان کی سوچ اس کے پیچھے کیا ہے، یہ کس قسم کے لوگ ہیں، کیا ذہنیت رکھنے والے لوگ ہیں. تو ایک سیشن آپ سماعت فرما چکے ہیں جو کہ مسجد اقصیٰ کے تعلق سے تھا، جو کہ ارض فلسطین، جس کو پرانے دور میں، پچھلے دور میں شام کی سرزمین بھی کہا جاتا تھا. آئیے آغاز کرتے ہیں. یہود، جن کو جیوش بھی کہا جاتا ہے قرآن مجید میں، یا اہل اسلام، ان کو جن ناموں سے یاد کرتے ہیں، وہ اہل کتاب بھی ہے اور بنی اسرائیل بھی ہے. یہود بھی ان کا نام قرآن مجید میں وارد ہوا ہے. ان الذين امنوا والذين هادوا والنصارى لتجدن اشد الناس عداوه للذين امنوا اليهود والذين اشركوا. یہود بھی نام ان کا قرآن مجید میں وارد ہوا ہے. اہل کتاب، چونکہ ان کو تورات دی گئی ہے، اس نام میں ان کے ساتھ نصارہ بھی شامل ہے. اہل کتاب یا اہل الکتاب لا تغلو فی دینکم، یہ اہل کتاب نام نصارہ کے لیے بھی استعمال ہوا ہے اور یہودیوں کے لیے بھی استعمال ہوا ہے. اسی طریقے سے بنی اسرائیل، آگے انشاءاللہ وضاحت ہوگی. بنی نسل کو کہتے ہیں، اولاد کو کہتے ہیں، اسرائیل علیہ السلام کی اولاد. یہ ان کو اس نسل سے، اس نسب کے ساتھ، اس نام کے ساتھ ان کو پکارا گیا ہے، اس بات کی یاد دہانی کے لیے کہ جو تمہارے والد اسرائیل تھے، وہ ایک شریف آدمی تھے، نبی تھے، اللہ کے فرما بردار تھے. یہاں تھوڑا سا یہ بات بھی سمجھ لیجئے کہ اسرائیل، یہ یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے، یعقوب بن اسحاق بن ابراہیم علیہم السلام. یعقوب، سیدنا یعقوب علیہ السلام. کل الطعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التوراۃ. چوتھے پارے کی دوسری آیت ہے کہ ہر قسم کا کھانا بنی اسرائیل کے لیے حلال تھا، سوائے اس کھانے کے جو اسرائیل نے، یعنی یعقوب علیہ السلام نے خود اپنے لیے حرام کیا تھا. اور اسرائیل، سیدنا عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں، یعقوب علیہ السلام کا لقب تھا اسرائیل. اسرا کا معنی عبد ہے، اور ایل، ایلیا، یہ آپ نے بھی یروشلم کے نام میں بھی سنا ہوگا، ایلیا بھی اس کا ایک نام ہے، یہ نسبت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف. تو یہ عبداللہ اس کا معنی ہے، اللہ کا بندہ اسرائیل. اس لیے تنبیہ اس بات کی طرف کرنی ہے کہ بعض اوقات ہم اسرائیل کا نام لے کر، کیونکہ یہ جو حکومت انہوں نے قائم کی ہے، جس کا ہم نے عنوان بھی آپ کے سامنے ناجائز یہودی ریاست نام دیا ہے، اسرائیل نہیں کہا، کیونکہ اسرائیل، دیکھیں، یہ ہمارے نبی ہیں، ہم ان سے محبت کرتے ہیں، ان کا اکرام، ان کی عزت کرنا ہم سب پر لازم فرض ہے.
تو اسرائیل کا نام لے کر چونکہ اب وہ ایک حکومت قائم ہو چکی ہے خطے کے اوپر، ان کو گالی دینا، ان کو برا بلا کہنا اسرائیل لفظ کے ساتھ، یہ ذرا سا نامناسب ہے، یہ وہ بےہودگی ہے، یہ وہ بد تہذیبی اور بدتمیزی ہے جو یہودیوں نے کی تھی، جس کا تذکرہ آگے ہم ابھی پڑھیں گے سمجھیں گے، جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ کرتے تھے. اس لیے کوئی بد دعا کرنی ہو، قنوت نازلہ میں کرنی ہو، ویسے کرنی ہو، دعاؤں میں کرنی ہو، یا کوئی برا بلا کہنا ہو، تو وہ یہود کو کہیں، اسرائیل کا نام لے کر نہ کہیں، کیونکہ اس سے ایک مشابہت پیدا ہوتی ہے یعقوب علیہ السلام کے ساتھ، جو کہ ایک اللہ کے برگزیدہ بندے، نبی تھے، نیک صالح آدمی تھے. تو یہ بنی اسرائیل کے نام سے بھی یہ معروف ہے، اور کیوں ہے وہ وضاحت آگے انشاءاللہ ہم کرتے ہیں. یہ نسلی ایک دین ہے، اس نسل کی میں وضاحت آگے کرتا ہوں. آگے بار بار یہ وضاحت آئے گی، اور پوری میری اس گفتگو کے اندر گفتگو میں ایک بات اپنے ذہن میں اچھی طرح بٹھا کے رکھیے گا کہ یہ اپنے آپ کو نسلی طور پر برتر سمجھتے ہیں، یعنی ہم اس نسل سے ہیں، اسی لیے ہم افضل ہیں، اسی لیے ہم اعلیٰ ہیں، اسی لیے ہم اللہ کے پسندیدہ اور لاڈلے ہیں. یہ نسل ہی جنت میں جائے گی، اور یہ نسل اسی لیے آپ دیکھتے ہیں یہودی اپنے دین کی تبلیغ نہیں کرتے، کوئی ان کی نسل سے نہ ہو تو ان کے دین میں داخل نہیں ہو سکتا، یہ ان کا ایک تعصب ہے اپنے دین کے ساتھ. حالانکہ موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو بھی تبلیغ کی تھی، فرعون کو بھی اللہ کی دعوت، توحید کی دعوت دی تھی. تو یہ دین، اللہ کی توحید اور اسلام اور اللہ کی عبادت کسی نسل کے ساتھ خاص نہیں ہے، اور یہ ان کا زعم تھا جس کی وضاحت انشاءاللہ آگے آتی رہے گی. آیت آپ کے سامنے سورہ آل عمران کی ذکر کی ہے، ما کان ابراہیم یہودیہ، یہ آیت آپ نے شیخ فراز الحق سے بھی سنی تھی، میرے پاس بھی بار بار آئے گی، کیونکہ اس کا مدعا یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرف جو یہ اپنی نسل کی نسبت کرتے ہیں اور اس کو افضل اور فوقیت اور اعلیٰ اور افضل قرار دیتے ہیں. تو سورہ آل عمران میں آیت نمبر 67, 66 اور 65 یہاں سے بات شروع ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے کہ یہاں انتم ہاؤلاء حاججتم فیما لکم بھی علم، اور اس سے پہلے والی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ وما انزلت التوراۃ والانجیل الا من بعدی، یہ تورات اور انجیل، یہ یہودیت کا سلسلہ، یہ ساری چیزیں ابراہیم علیہ السلام کے بہت بات کی ہیں، اس دور کی نہیں ہیں. اب تھوڑا سی ان کی تاریخ سمجھیے گا. عراق اور فلسطین میں نے ذکر کیا، اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام، یہ شجرہ ہے، اس کو تھوڑا سا میرے ساتھ سمجھیے گا، اس پر تھوڑی سی گفتگو لمبی ہوگی. ابراہیم علیہ السلام کی امام ابن کثیر نے البدایہ والنہایہ میں ذکر کیا، راجح قول کے مطابق سیدنا عبداللہ ابن عباس سے جو چیز مروی ہے، ابراہیم علیہ السلام کی ولادت عراق میں ہوئی ہے، باب الجہر میں. اور بھی اقوال ہیں لیکن راجح بات یہی ہے، یہ یہیں پر رہے، ان کی یہیں پر اپنی بیوی سارا سے شادی ہوئی، یہیں پر یا جو ان کے کزن تھے لوط علیہ السلام، ان کے ساتھ یہ ہجرت کر کے ارض کنعان کی طرف آئے، جس کا تذکرہ آگے آئے گا، اور آپ نے شیخ فراز سے بھی سنا تھا، ارض کنعان فلسطین، ارض فلسطین جس کو کہا جاتا ہے. تھوڑی سی آواز تیز کروا دیں، وہ آواز گونج رہی ہے، اور پانی دے دیجیے گا. ابراہیم علیہ السلام عراق سے فلسطین کی طرف آئے. اب یہ جب یہاں پہنچے، وہ بیچ میں صحیح بخاری میں بھی واقعہ موجود ہے، بادشاہ نے ان کو روکا اور وہ سارا معاملہ ہوا، وہاں سے ایک لونڈی کی صورت میں سیدہ سارہ کو ہاجرہ علیہ السلام ملی. یہاں سے ایک سلسلے کا آغاز ہوتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بڑھاپے میں جا کے اولاد دی، قرآن مجید میں بھی اس کا واضح تذکرہ موجود ہے، الحمدللہ الذی وہب لی علی الکبر اسماعیل و اسحاق، تمام تعریف اس اللہ کے لیے، اس نے مجھے بڑھاپے میں جا کے اولاد دی. جب یہ ارض فلسطین میں پہنچ گئے، ارض کنعان جس کو اس وقت کہا جاتا تھا، جہاں پر اس وقت بیت المقدس ہے، تو ہاجرہ جو ہیں وہ بطور لونڈی کے ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچیں، اور پھر بعد میں ان سے اسماعیل علیہ السلام کی ولادت ہوئی، جو کہ اہل تاریخ نے، ہمارے مورخین نے، اسلامی مورخین نے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی عمر 86 سال ذکر کی ہے، اور اس کے 13 سال کے بعد اسحاق علیہ السلام کی ولادت ہے. والدہ دونوں کی الگ الگ ہیں. ہاجرہ اور اسماعیل علیہ السلام کو قرآن مجید کی نص سے واضح سے ہے کہ بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیم الصلاۃ، وہ مکہ کے پاس چھوڑا ہے جہاں پر کوئی زراعت نہیں تھی، کوئی پھل، کوئی درخت، کوئی اسلام کی، پورا پہاڑی اور پتھریلا علاقہ تھا، وہاں پر وہ چھوڑا ہے، وہاں پر زمزم اور وہ سارا معاملہ جو ہوا. ابراہیم علیہ السلام کی نسل سے اسماعیل علیہ السلام تھے. اب اس پورے شجرے کے اندر
یہاں پر یہ آ کر بن گئے یمن سے لوگ آئے قبائل یہاں پر آباد ہوئے کیونکہ یہاں پر پانی تھا تو یہاں پر آ کر جب یہ نسلیں آباد ہوئیں تو یہ بھی عرب کے ساتھ شامل ہو گئے اصلاً ان کو جو تاریخ عرب کی ہے ان میں ان کو عرب مستعربہ کہا جاتا ہے جو بعد میں عرب بنے اصلی عرب نہیں تھے کیونکہ ابراہیم علیہ السلام اصلی عرب نہیں تھے اور اس میں ایک ہی نبی آئے ہیں اسماعیل علیہ السلام والے اس سلسلے کے اندر ایک ہی نبی آئے ہیں اور وہ ہیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں ادھر کا جو شجر نصب ہے جو بنی اسرائیل کا شجر نصب ہے وہ ہے اسحاق علیہ السلام کی ولادت ہوئی جس کا میں نے تذکرہ کیا اسحاق علیہ السلام کے ہجرت ہے فلسطین سے حران کی طرف اپنے والد کی زندگی کے اندر ہی یہ فلسطین سے حران کی طرف چلے گئے اپنے ماموں کے پاس اور وہاں پر ان کی شادی ہوئی اور ان کی بیوی سے پہلی ان کی لونڈی بھی تھیں بیوی بھی تھیں اور بھی تھیں تو اس میں سے اسحاق علیہ السلام کے دو بیٹے ہوئے اسحاق علیہ السلام کے دو بیٹے تھے ایک تھے جن کو عیسو کہا جاتا ہے عیسیٰ اس طرح کے یا ایڈم بھی ان کا نام منقول ہے جو رومان امپائر جس کو کہا جاتا ہے ان کی طرف ان کی نسبت ہے اور دوسرے بیٹے تھے یعقوب علیہ السلام اسحاق علیہ السلام کے دو بیٹے تھے یعقوب علیہ السلام کی پھر آگے یہ 12 اولادیں ہیں جن میں روبیل شمعون یہوذا لاوی یوسف علیہ السلام بنیامین یہ مختلف ان کے 12 بیٹے ہیں جن کا تذکرہ سورہ یوسف کے اندر بھی موجود ہے اور اسی سے 12 قبیلے یہودیوں کے یعقوب علیہ السلام سے شروع ہوتے ہیں جو نسبت ہے بنی اسرائیل یعقوب علیہ السلام کی طرف یہ سب کے سب ان کے بیٹے ہیں یہ سب کے سب یعقوب علیہ السلام کے ساتھ فلسطین میں رہے اور اسحاق علیہ السلام کی وفات بھی فلسطین میں ہے ابراہیم علیہ السلام کی وفات بھی فلسطین میں ہے یعقوب علیہ السلام کی وفات مصر میں ہوئی تھی جو آپ نے سورہ یوسف میں پڑھتے ہیں کہ بعد میں جب قحط پڑا تو یوسف علیہ السلام مصر میں تھے تو یہ سب کے سب مصر آ گئے تھے سارے بھائی اور اس کے بعد یہ سب کے سب مصر میں رہے اور مصر میں یہ اس انداز میں رہے کہ انہوں نے اپنی نسل کو مکس نہیں ہونے دیا اپنی نسل کی حفاظت کی اس بنیاد پر کہ ہماری نسل اعلیٰ ہے افضل ہے ہم اللہ کے چہیتے اور لاڈلے ہیں ہمیں اللہ نے خاص ایک چیز خاص ایک کرم سے نوازا اور وہ کرم خاص طور پر اللہ کا یہ ہے جو اس آیت میں آپ کے سامنے سورہ عنکبوت کی آیت ہے وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَجَعَلْنَا فِي ذُرِّيَّتِهِ النُّبُوَّةَ وَالْكِتَابَ وَآتَيْنَاهُ أَجْرَهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو اسحاق اور یعقوب علیہ السلام بطور تحفے کے بچوں کے طور پر دیے اور پھر ہم نے انہی کی اولاد میں نبوت کتاب کو رکھ دیا اب یہ فی ذریت ہی کی تھوڑا سا یہ مفسرین کا اختلاف ہے کہ ضمیر یعقوب علیہ السلام کی طرف ہے یا اصل کلام جن کے لیے گفتگو ہو رہی ہے ابراہیم علیہ السلام ان کی طرف ہے اور راج بات یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی طرف ہے ابراہیم علیہ السلام کے بعد کوئی بھی نبی اس دنیا کے اوپر آیا ہے تو وہ نسل ابراہیمی سے آیا ہے اس سے پہلے متفرق انبیاء آئے ہیں جن کا تذکرہ ہم قرآن مجید میں پڑھتے ہیں دنیا کے مختلف خطوں میں انبیاء آئے ہیں وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا ہر قوم کے لیے وما ارسلنا في قرية من نبي من نذير الا قال مترفوها ہر قوم ہر بستی کے لیے انبیاء آتے رہے ہیں ابراہیم علیہ السلام کے بعد انبیاء صرف اسی قوم میں آئے ہیں اور یہی چیز ان کے فخر کا باعث بنی یہی چیز ان کی تباہی کا باعث بنی کہ ہمیں اللہ نے چن لیا ہے انبیاء ہی ہماری نسل میں سے آ رہے ہیں ہماری کوئی بڑی خاص اور پاکیزہ نسل ہے اور یہ نسل اللہ کے ہاں بڑا اہمیت کی حامل ہے اس کے بعد یہ یوسف علیہ السلام کے بعد تاریخ جو ذکر کرتی ہے جو پرانے حضرات نے بہت سارے مورخین نے اس کو ذکر کیا تقریباً 300 سال یہ مصر میں رہے اور اپنے آپ کو انہوں نے جدا رکھا اس کے بعد فرعونیوں نے ان کو غلام بنایا اور پھر اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو مبعوث فرمایا پھر قرآن مجید کے اندر آپ تفصیل پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے ان کو نجات دی فرعون کے ظلم سے جبر سے یہاں سے پھر یہ واپس پلٹے اور جس کا تذکرہ قرآن مجید میں بھی ہے اس پر ہم آگے بات کرتے ہیں اور دوبارہ یہ فلسطین کی زمین کی طرف آئے یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التي كتب اللہ لکم پھر 40 سال کے بعد یہ یوشع ابن نون علیہ السلام جو کہ نبی تھے ان کی قیادت میں اردن کی جانب سے نہر اردن کی جانب سے یہ فلسطین ارض شام یا جس کو بیت المقدس کہا جاتا ہے مسجد اقصیٰ اس شہر کے اندر یہ دوبارہ داخل ہوئے 300 سال پہلے مصر میں رہے
اور اس کے بعد یہ یہاں پر داخل ہوئے. یہ واپس جب فلسطین آئے 40 سال یہ بھٹکتے رہے, جس کا تذکرہ قرآن میں, جب اللہ تعالیٰ نے کہا اس سرزمین میں داخل ہو لڑو, تو انہوں نے کہا ہم نہیں لڑتے. فضب انت وربو کا فقاتل انا ہاہونا قائدون, ہم نے نہیں لڑنا, تم تو اور تمہارا پروردگار جو ہے جا کر لڑو, ہم یہاں بیٹھے ہیں, جب علاقہ فتح ہو جائے ہمیں بلا لینا, ہم آ جائیں گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انہا محرمت علیہم 40 سنہ یتیہون فی الارض, 40 سال یہ زمین اب تم اس میں داخل نہیں ہو سکتے. 40 سال تک یتیہون فی الارض, اس کے دو مفہوم ذکر کیے, وادی یتیہ کے اندر رہو یا بھٹکتے پھرتے رہو, خانہ بدوشوں والی زندگی گزارو. اس میں ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کے کچھ خاص احسانات ہوئے, بادلوں کا سایہ, من و سلوہ کا اترنا, پتھر سے پانی کا نکلنا, یہ سارے اسی مقام پر ان کو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ملے. پھر ان کو فلسطین میں جانے کا موقع ملا, یوشع ابن نون علیہ السلام کی قیادت میں. موسیٰ علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے. اس کو کہتے ہیں عاد القضاء, جو مورخین نے اس کو تقسیم کیا ہے ان کے وقت کو جب یہ فلسطین میں رہے ہیں, بیت المقدس میں رہے یہودی, اس وقت کو تقسیم کیا ہے 3 انداز میں, عہد القضاء, عہد الملوک اور عہد الانقسام. عہد القضاء شروع ہوتا ہے یوشع ابن نون سے, انہوں نے اس علاقے کو فتح کیا اور ان کے 12 قبیلوں کو, یہ جو 12 لوگ تھے ان کو الگ الگ جو ہے وہ جگہیں عطا کر دیں, خطے دے دیے, یہ تمہارا علاقہ, تمہارا علاقہ, تمہارا علاقہ, تمہارا علاقہ, اور ہر ایک کا بڑا بڑا ایک سربراہ قاضی نما ایک بنا دیا, اپنے فیصلے کرو, اپنے جھگڑے نپٹاؤ, اپنے معاملات کو اس طریقے سے نپٹاؤ. اور اسی طریقے سے مورخین نے جو ذکر کیا ہے وہ تقریباً, وہ معذرت, یہودیوں نے خود اپنی تاریخ کی کتابوں میں ذکر کیا ہے, تلمود میں, دیگر کتابوں میں, تقریباً 400 سال تک ہمارا یہ سلسلہ چلتا رہا, 400 سال تک ان کے بقول, جبکہ دیگر مورخین نے ذکر کیا ہے 244 سال تک. اس دوران عہد ملوک بھی ہے ان کا, جس کا تذکرہ قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں, بادشاہوں کا سلسلہ ایک شروع ہوا. الم ترى الى الملا من بني اسرائيل من بعد موسى اذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله, انہوں نے بادشاہ کی ایک خود طلب کی, طالوت کے نام سے ان کو ایک بادشاہ مقرر کر کے دیا گیا. طالوت کے بعد داؤد علیہ السلام کا تذکرہ سورہ بقرہ میں بھی ہے. اسی جنگ کے دوران اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ وقت علیہ داؤد جالوت واتاہ اللہ الملک والحکمت وعلمہ مما یشاء, داؤد علیہ السلام کو ایک بادشاہت ملی. داؤد علیہ السلام کے بعد سلیمان علیہ السلام, یہ عہد ملوک کہلاتا ہے, بادشاہت کا دور. اور سلیمان علیہ السلام کا دور ان کا تاریخ کا سنہری ترین دور ہے, وہ ہیکل سلیمانی بھی اسی دور میں تعمیر ہوا. اور سلیمان علیہ السلام کے ساتھ انہوں نے کیا سلوک کیا وہ ہم آگے ذکر کرتے ہیں. تو یہ ان کی تاریخ ہے, 244 سال, 250 سال, 4 صدیاں, 5 صدیاں یہ فلسطین میں رہے, بقول ان کے کہ ہم 400 سال, 500 سال. اس کے بعد ان کو وہاں سے نکال دیا گیا. اب یہ تھوڑا سا عہد انقسام کے بعد ارض فلسطین کے اوپر میں تھوڑا سا آپ کو ذکر کر دوں, کچھ آپ نے شیخ فراز الحق سے بھی سنا تھا. یہ تقریباً 250 سال کہہ لیں, 300 سال کہہ لیں, 400 سال, 500 سال, جتنا یہ سمجھ لیں, ان کی حکومت یا ان کا رہنا فلسطین میں یہی عرصہ بنتا ہے ٹوٹل. ابراہیم علیہ السلام سے لے کر چلتے ہیں اور ان کے عہد انقسام تک, جو کہ سلیمان علیہ السلام کے بعد شروع ہوتا ہے. اس کے بعد آشورین آئے تھے, انہوں نے ان کو حملہ کر کے وہاں سے نکالا. آشورین کو فرعینہ نے نکالا, فرعونیوں نے حملہ کر کے نکالا. اس کے بعد بابلی آئے فلسطین کے اوپر, وہ قابض ہوئے. بابلیوں کے بعد پھر یہ ایک جنگ وہاں کے اوپر چلتی رہی. پھر آپ کے سامنے تذکرہ موجود ہے, کچھ آپ نے شیخ فراز سے بھی سنا, کہ پھر مسلمانوں نے بیت المقدس کو فتح کیا. پھر صلاح الدین ایوبی کے دور میں دوبارہ اس کو 90 سال کے عرصے کے اندر دوبارہ فتح کیا گیا. اور پھر آخر کا جو دور ہے, جو 100-150-200 سالہ ہماری جو تاریخ, اب جو یہ اسرائیل کا قیام ہے جس کی جس طرح سے پلاننگ کی گئی, وہ اب انشاءاللہ عشاء کے بعد آپ سماعت فرمائیں گے. یہ فونیشینز الفینقیون, یہ کنعانیین سے بھی پہلے ارض فلسطین پر آباد تھے اور 3000 سال یہ وہاں پر رہے ہیں. اس کے بعد کنعانی آئے ہیں جزیرہ عرب سے, یہ کنعانی اصل عرب تھے, یہ آ کر پھر فلسطین پر آباد ہوئے. تقریباً 4000 سال, 5000 سال کا عرصہ تقریباً بنتا ہے یہود سے پہلے کا, یہ زمین آباد تھی. اور خود آگے چل کر ابھی آپ سماعت فرمائیں گے, یہودیوں نے خود تورات کے اندر اس عبارت کو تذکرہ کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا تھا کہ اس ارض کنعان کو میں تمہیں دوں گا. تو یہ ان سے پہلے سے یہ سب چیزیں چلی آ رہی تھیں. یہ آپ کے سامنے ایک تاریخ ہے. بعد میں یہ کتنا عرصہ رہے
اور ان کے بعد اس فلسطین کی سرزمین پر کون قائم رہا وہ بھی میں نے آپ کو خلاصتاً ذکر کر دیا مختصر. یہ صرف سرزمین فلسطین بیت المقدس جہاں پر آباد ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو اب ان کا ایک جو دعویٰ ہے جس کا ایک خلاصہ آپ نے آخر میں سنا تھا شیخ فراز سے, یہ دو اعتبارات سے دعویٰ کرتے ہیں یہودی انہی چیزوں کو سامنے رکھ کر, اور وہ دو اعتبارات ایک تاریخی اور ایک دینی. تاریخی اعتبار سے کہتے ہیں چونکہ ابراہیم علیہ السلام اس سرزمین کے باشندے تھے لہذا اس زمین پر رہنا ہمارا حق ہے. نمبر دو, قرآن مجید میں بھی اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا, یہ آیت یہ ہمیں بھی ذکر کرتے ہیں, یا قوم ادخلوا الارض المقدسۃ التي كتب الله لكم, اے میری قوم کے لوگوں موسیٰ علیہ السلام نے کہا اس ارض مقدسہ میں داخل ہو, التي كتب الله لكم, کتب اللہ لکم کا مفہوم وہ ایک اپنا ذکر کرتے ہیں, یہ زمین اللہ نے مقدر کی ہے تمہارے لیے, تمہاری ہی ہے. یہ ایک مفہوم ہے جو ہمارے اہل تفسیر نے بھی ذکر کیا, ورنہ اہل تفسیر نے کتب اللہ لکم, وہب اللہ لکم, امرکم اللہ بہا, یہ سارے الفاظ ذکر کیے, اللہ تعالیٰ نے اب یہ زمین تمہارے لیے لکھی ہے, تمہیں حکم دیا ہے داخل ہونے کا, اس سرزمین فلسطین کے اندر ارض مقدسہ پر تم داخل ہو جاؤ. یہ نہیں ہوئے, یہ نہیں گئے, نہیں لڑے. پھر 40 سال کے بعد یوشع ابن نون جو آپ سماعت فرما کرائیں یہ داخل ہوئے. خود اپنی تورات کے کتب کے حوالے, تورات محرف کتاب ہے, فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیہم ثم یقولون ھذا من عند اللہ لیشتروا به ثمنا قلیلا, خود اپنے ہاتھ سے لکھتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ کی کتاب ہے. افتطمعون ان یؤمنوا لکم وقد کان فریق منھم یسمعون کلام اللہ ثم یحرفونه من بعد ما عقلوهم یعلمون. سورہ بقرہ کے اندر نصوص بکثرت ہیں کہ یہ تورات محرف ہے, اس کو چینج کیا گیا ہے. اس میں خود ان کا دعویٰ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ ارض کنعان جو میں نے ابھی ذکر کیا, یہ اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ابراہیم علیہ السلام کی نسل کو عطا کرے گا. یہ ان کا دعویٰ ہے کہ اس نے یہ ارض فلسطین جو سرزمین ہے یہ دھوکے باز قوم ہیں. انہوں نے خود شادیاں بھی باہر کی ہیں, بدکاری بھی ان کے اندر موجود ہے جس کا تذکرہ ہم آگے کریں گے. تو ان کی نسل کوئی محفوظ نسل نہیں ہے جس بنیاد پر یہ دعویٰ کریں کہ نسلی اعتبار سے ہمیں ملنے کا حق ہے, اور ہمیشہ انہوں نے اپنی نسل کی بنیاد پر ہی اس چیز کا دعویٰ کیا ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ شرعی اعتبار سے جو یہ دلائل پیش کرتے ہیں وہ آپ آیت پھر دوبارہ ذہن میں لے آئیے, ما کان ابراہیم یہودیہ ولا نصرانیہ. ابراہیم علیہ السلام کو چونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا تھا ابراہیم علیہ السلام نہ یہودی تھے نہ عیسائی تھے, ولیکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین, نہ مشرق تھے بلکہ وہ حنیف تھے, مسلم تھے. اور جس نبی کا اور اس کے ماننے والوں کا ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ سب سے گہرا تعلق ہے, ان اول الناس ابراہیم الذین اتبعوه وهذا النبی والذین آمنوا, جو نبی سب سے زیادہ قربت رکھتا ہے ابراہیم علیہ السلام سے اور اس کے ماننے والے, وہ یہ نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اور ان کے متبعین ہیں. ان کا تعلق ابراہیم علیہ السلام سے زیادہ قوی ہے. اللہ تعالیٰ نے یہ زر سرزمین جو ان کے لیے لکھی تھی, وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ ذِكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ, آپ یہ سن چکے ہیں کہ یہ سرزمین جو تھی, یہ سرزمین اللہ تعالیٰ نے جو لکھی تھی یہ اپنے نیک بندوں کے لیے لکھی تھی. نیک بندے, مومن بندے, وہ جو بھی ہوں, اللہ تعالیٰ کا دین یہ چیزیں نسلی اعتبار پر تقسیم نہیں ہوتی کہ یہ قوم کو اللہ تعالیٰ نے کسی کو عطا کی. آگے انشاءاللہ اس کی اور مزید وضاحت ہوگی اچھے طریقے سے تو آپ کو بات سمجھ میں آئے گی. اس لیے اس قضیے کو اچھی طرح سمجھیں کہ اللہ تعالیٰ کی مثال کے طور پہ کعبہ ہے, یہ کعبہ سعودی عرب آج عرب کی ایک حکومت ہے, جو بھی سچویشن ہے, تو یہ بیت اللہ کوئی عرب کی سلطنت نہیں ہے, مسلمانوں کا ہے, اور مسلمانوں میں عرب میں یہودیوں میں یا یہ نسلی دین میں فرق ہے. اس کی وضاحت آگے انشاءاللہ ہم کرتے ہیں. تو یہ پوری ان کی ایک
تاریخ تھی، ایک ہسٹری تھی، کہاں سے یہ چلے، ایک ارض فلسطین کی آپ کے سامنے ہسٹری آئی جس کا ان کے سامنے دعویٰ تھا، اور پھر یہ دنیا میں بکھر گئے، پھیل گئے۔ ارض فلسطین میں 300 سال، 400 سال یا 500 سال جو بھی آپ مان لیں، اس کے بعد ان کی دنیا پر کہیں ایسی نام کی بھی حکومت نہیں بن سکی کہ جس بنیاد پر یہ کھڑے ہو سکیں، کوئی مضبوط اور مستحکم حکومت۔ قبائل میں تقسیم رہے، جگہ جگہ اپنی چھوٹے موٹی ٹولیوں میں اپنے چند علاقوں پر قابض رہے، لیکن ایک حکومت جس کو کہا جائے وہ بن نہیں سکی ان کی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے تھوڑے سے ان پر احسانات جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ذکر کیے، ذرا سا غور کیجئے گا، یہی چیز ان کو مار گئی تھی۔ اللہ کے انعامات تھے، واقعتاً تھے، اور ان پہ نسل کی بنیاد پر تھے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ وَالْحُكْمَ وَالنُّبُوَّةَ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ۔ یہ آیت پورے ان ساری نعمتوں اور احسانات کا خلاصہ کرتی ہے سورہ جاسیہ کی، کہ ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب، حکم، نبوت، اور ان کو رزق عطا کیا، اور ان کو سارے جہان پر فضیلت عطا کی۔ یہ پانچ چیزیں ہیں، آگے ان کی تفصیل آپ ایک ایک کر کے سماعت فرمائیں گے۔ ساری خلق اور انسان پر، انسانیت پر فضیلت عطا فرمائی۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین۔ وہ فضیلت یہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے اندر نبوت اور کتاب، تمہارے اندر ہی نبی آئے ہیں، اور تمہیں بنی اسرائیل، یعقوب علیہ السلام کی نسل، اس بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے تمہیں فوقیت دی ہے، حیثیت دی ہے، عزت دی ہے۔ کیوں دی ہے؟ جیسے اللہ تعالیٰ نے مکہ کو عزت دی ہے، رمضان کو وقت کو ایک عزت دی ہے، لیلۃ القدر کو ایک عزت دی ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ یصطفی من الملائکۃ رسلا ومن الناس، یہ تو اللہ کا اختیار ہے، اللہ نے ان کو عزت دی تھی، حقیقت میں دی تھی، لیکن یہ ان کو ہضم نہیں ہوئی تھی، کیونکہ اگلی ہی آیات میں، سورہ بقرہ کی انہی آیات میں، ان کی ہٹ دھرمیوں کو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کی موجودگی میں ہی کھل کر بیان کیا ہے، وہ ہم انشاءاللہ آگے ذکر کرتے ہیں۔ دوسری جو اللہ تعالیٰ نے ان پر فضیلت یا احسان کیا، وَنُرِيدُ أَنَّ مُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ، سورہ قصص۔ یہ جو کمزور ہیں، جو پس رہے ہیں ظلم کی چکی میں، فرعون ان کو مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، ہم نے ارادہ کیا ہم نے ان پہ احسان کرنا ہے، ان کو امام، قیادت امت کی، انسانیت کی قیادت ان کو دینی ہے، اور اس زمین کا وارث ان کو بنانا ہے، اور بنایا اللہ نے۔ ان میں انبیاء اور بادشاہت کا قائم ایک لمبا ایک سلسلہ چلا، جس کا ایک تاریخ کے اعتبار سے آپ نے ایک سماعت فرمایا پیچھے۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا، میری قوم کے لوگوں، اللہ کے بندو، اللہ کی نعمتوں کو یاد تو کرو، اللہ تعالیٰ نے تمہارے اندر انبیاء کا ایک سلسلہ رکھا، تمہارے اندر بادشاہت کا نظام ایک چلتا رہا، اور تمہیں وہ نعمتیں عطا کی جو اللہ تعالیٰ نے پورے جہان میں کسی کو نہیں عطا کی۔ یا تھوڑا سا رک کر یہ بھی دیکھ لیجئے کہ یہ قرآن مجید ہے، داؤد علیہ السلام کو بھی اللہ نے بادشاہت دی، یہاں بھی بادشاہت کا تذکرہ ہے۔ بادشاہت جرنل عموماً کوئی بری چیز نہیں ہے، کہ بادشاہت کے خلاف ہم، اس سسٹم کے خلاف۔ اللہ تعالیٰ سے ابراہیم علیہ السلام نے بھی کہا تھا، قال ومن ذریتی، اللہ یہ جو تیرے احسانات ہیں میری نسل کو بھی ملے، نسل در نسل یہ چلے۔ اللہ نے فرمایا، قال لا ينال احد الظالمین، چلے گا لیکن جو ظالم ہوگا، یہ توریث جو ہے، وراثت نسل در نسل، یہ کہیں نہ کہیں ظالموں تک یہ چیز پہنچ جاتی ہے، تو ظالم کو یہ میرا وعدہ نہیں پہنچے گا۔ انی جاعلک للناس اماما، میں تمہیں امامت دے رہا ہوں۔ انہوں نے فرمایا میری نسل میں بھی ہو، اللہ نے فرمایا نسل میں جائے گی لیکن ظالم کو نہیں جائے گی۔ تو یہ کوئی، یہ مسئلہ بالکل علیحدہ ہے کہ حکومت کا سسٹم کس طرح، کیونکہ آج کل جب بھی کبھی یہ یہودی، فلسطین، اسرائیل کا کوئی مسئلہ اٹھتا ہے تو ڈاکٹر اسرار صاحب کی ویڈیوز کافی وائرل ہوتی ہیں، اور ان کی ویڈیوز کے اندر اس چیز کو، ایک ایران اور وہاں کے انقلاب کو بہت تعریف کے ساتھ پیش کرتے ہیں، اور عرب کے حوالے سے جو ان کا خاص ایک نظریہ ہے اس کو وہ اپنے حساب سے وہ پیش کرتے ہیں، بادشاہت کی مذمت کرتے ہیں، اور جو بھی چیز ہے بہرحال وہ ایک ان کی اپنے ایک نظریہ ہے، وہ اس کے جواب دے ہیں۔ بہرحال قرآن مجید ہمیں، ہم اپنے جذبات سے، اپنی جو ہماری معلومات ہیں پہلے کی، ان سے تھوڑا سا باہر نکل کر یہ قرآن مجید کی آیت آپ کے سامنے موجود ہے۔ ان کے دشمن کو اللہ نے ان کے سامنے غرق کیا ہے، بہت بڑا اللہ نے ان پر انعام کیا تھا۔ وَإِذْ نَجَّيْنَاكُم مِّنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ فِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ۔ بہت بڑی تمہارے اوپر اللہ
یعنی بہت بڑی آزمائش تھی تمہارے اوپر، یہ بہت بڑی آزمائش تھی، تمہارے بچوں کو بیٹوں کو مار دیا جاتا تھا، ذبح کیا جاتا تھا، یقتلون ٹکڑے ٹکڑے کیا جاتا تھا، تمہاری بچیوں کو چھوڑ دیا جاتا تھا زندہ، تمہاری حیثیت بہت ہی عجیب تھی، اور اس طاقتور دشمن کو کس طریقے سے آپ جب جب قرآن پڑھتے ہیں نا رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے اس فرعون کو غرق کیا تھا اور کس طرح اس قوم کو نجات دی تھی، انسان کی عقل حیران رہ جاتی ہے، آپ سورہ شعراء پڑھیں عجیب انسان کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی آنکھوں کے سامنے کہ یقین آ جائے ہمارا دشمن مارا گیا غرق ہو گیا، ان کے سینوں کو کلیجوں کو ٹھنڈا کر دیا، یہ اللہ کا بہت بڑا احسان تھا ان پر. تورات کے لوحات خود اللہ نے ان کی ہدایت کے لیے نازل فرمائے، وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً وَكَتَبْنَا لَهُ فِي الْأَلْوَاحِ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ مَوْعِظَةً وَتَفْصِيلًا لِكُلِّ شَيْءٍ. یہ لوحات جب طور پر موسیٰ علیہ السلام اللہ سے ملاقات کے لیے گئے 40 راتوں کی، اور یہ تورات کے لوحات لے کر خصوصی طور پر آئے، وہ اللہ کی طرف سے نازل کردہ لوحات تھیں، بلکہ احادیث میں سے بخاری کے حدیث میں کہ آدم علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اس لوحات کو، ان تورات کی لوحات کو اپنے ہاتھوں سے تمہارے لیے لکھا. جب ان دونوں کا مکالمہ ہوا آدم علیہ السلام کا اور موسیٰ علیہ السلام کا، اس مکالمے کے اندر انہوں نے یہ اپنی دلیل کے طور پر آدم علیہ السلام نے اس چیز کو پیش کیا. یہ بہت، یعنی سوچیں اللہ کی طرف سے انسان کے اوپر کوئی خاص چیز انسان کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے آسمان سے آ جائے، یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے. مسلسل بادلوں کا سایہ، کھانے پینے کا بندوبست، کیا سکون دہ زندگی ان کو ملی، حالانکہ اس وقت انہوں نے اللہ کے حکم کی نافرمانی کی تھی. راجہ قول کے مطابق یہ وادی تیہ میں ان کے ساتھ ہوا تھا، جب ان کو کہا گیا تھا بیت المقدس میں چلے جاؤ، نہیں گئے، 40 سال بھٹکتے رہے. تو وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى، بادلوں کا سایہ تم پر کیا، تم پر من اور سلوہ کھانے کے لیے گوشت پرندے کا اور میٹھی چیزیں اللہ تعالیٰ نے نازل فرمائیں. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ، پانی کی تمہیں ضرورت پڑائی، اللہ نے فرمایا یہ موسیٰ اپنی لاٹھی لو، پتھر پر دے مارو، 12 فانفجرت مِنْهُ 12 عَيْنًا، 12 چشمے اس میں سے پھوٹ پڑے، ضرورت نہیں، جزاک اللہ خیر، رہنے دیں، 12 چشمے اس میں سے پھوٹ پڑے، اور 12 قبیلے تھے، ہر قبیلے کے لیے ایک ایک چشمہ، کوئی لڑائی کوئی جھگڑا نہیں، سکون سے اپنی زندگی دیں گے، کھانے پینے رہنے ہر چیز کا بندوبست اللہ نے سکون سے کر دیا. لیکن ہضم نہ ہوا، اس کی وضاحت ہم آگے انشاءاللہ کریں گے. اب ان کا یہ تو تھے اللہ تعالیٰ کے ان پر احسانات، اب ذرا سا سنتے جائیے کہ یہ ان کے اللہ تعالیٰ کے بارے میں نظریات کیا تھے. ان نظریات کو ذکر کرنے سے پہلے میں ایک چیز یہ بتا دوں آپ کو، ان میں پہلے اصلاح ہوئی تھی. فرعون کو اللہ تعالیٰ نے غرق کیا، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، موسیٰ علیہ السلام کی تعلیم کو انہوں نے قبول کیا، توحید پر آئے. إِنَّا أَنزَلْنَا التَّوْرَاةَ فِيهَا هُدًى وَنُورٌ يَحْكُمُ بِهَا النَّبِيُّونَ الَّذِينَ أَسْلَمُوا لِلَّذِينَ هَادُوا وَالرَّبَّانِيُّونَ وَالْأَحْبَارُ بِمَا اسْتُحْفِظُوا مِنْ كِتَابِ اللَّهِ وَكَانُوا عَلَيْهِ شُهَدَاءَ. یہ تورات تھی جس کے اندر ہدایت اور نور تھا، بعد والے انبیاء اسی کتاب کے ذریعے سے یہودیوں کے لیے فیصلے کرتے تھے، احبار بھی کرتے تھے، ربانیین بھی کرتے تھے، ان حاقامات اور ربی اور یہ جو ان کے القابات ہیں علماء کے اور ان کے درجات ہیں فقہا کے، یہ اسی تورات سے ان کے درمیان فیصلے کرتے تھے. یہ ایک ہدایت کا، انبیاء آتے رہے، ہدایت کا ایک سلسلہ چلتا رہا، لیکن یہ تحریفات کرتے رہے، اور اس کے بگاڑ کا آغاز جو ہے وہ بہرحال ان میں انبیاء بھی آئے ہیں، موسیٰ علیہ السلام بھی جو یعقوب علیہ السلام کے بیٹے تھے، لاوی اسی نسل سے ہیں، لاوی بن یعقوب کی نسل سے موسیٰ علیہ السلام ہیں، اور ہارون علیہ السلام بھی اسی نسل سے ہیں. انبیاء ان کے اندر آئے ہیں، رسول ان کے اندر آئے ہیں، لیکن بہرحال ابھی انہوں نے فرعون کو غرق ہوتا ہوا دیکھا، اور اس کے فوراً بعد موسیٰ علیہ السلام گئے تورات لینے کے لیے. اب سورہ بقرہ کی جو ترتیب ہے نا، وہ بڑی خوبصورت انداز میں اللہ تعالیٰ نے ان کی ہٹ دھرمیوں کو، ان کی میں واضح الفاظ میں کہوں، یہ منصب تو نہیں ہے، یہ جگہ ابھی نہیں ہے، لیکن ان کی کمینگیوں کو اللہ نے واضح الفاظ میں ذکر کیا ہے. انتہائی ہٹ دھرم قوم ہے، یعنی میں اس وقت اپنے جذبات کا کھل کر اظہار نہیں کر پا رہا، بس آپ سمجھ جائیں کہ ان کے لیے کیا کچھ الفاظ میرا جی چاہ رہا ہوگا کہنے کے لیے. یہ ایسی قوم ہے، فرعون کو ان کی آنکھوں کے سامنے غرق کرتے ہی انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کے طور پہاڑ پر جاتے ہی پیچھے ہارون علیہ السلام کی سچویشن کو
ان کی حیثیت کو کم کر کے بچھڑے کو معبود بنایا، جس کا پوری تفصیل سورۃ طہٰ کے اندر موجود ہے، خلاصتاً اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بھی ذکر فرمایا ہے. موسیٰ علیہ السلام واپس آئے، تورات ذکر کی کہ لگے لن نؤمن لک حتا نرى اللہ جہرا، اللہ تو ہمیں اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنا ہے، تم اللہ سے بات کر کے ہمیں نہیں پتا، ہم نے اللہ کو دیکھنا ہے. یہاں مسئلہ ختم ہوا، اللہ نے فرمایا کہ یہ سرزمین ہے، یہاں پر داخل ہو اس سرزمین کے، وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطہ، سجدہ کر کے داخل ہونا اور اپنی زبان پر استغفار کے کلمے، اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے کہتے ہوئے داخل ہونا. ایسی مستی ان کو چڑھی ہوئی تھی کہ سجدہ تو دور کی بات ہے، اپنی سرین کو زمین پر رگڑتے ہوئے عجیب ناچتے ہوئے اس دروازے سے داخل ہوئے، اور بجائے حطہ کے ہنتا ہو ایک تماشا الفاظ کا انہوں نے بنا دیا. یہ کہ یہاں پر ان کا بگاڑ، پھر اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد ذکر فرمایا کہ جب یہ ان کو اللہ تعالیٰ نے من و سلوا دیا، کہنے لگے ہمارا تو جی نہیں چاہتا، ہمیں تو یہ زمین کی پیداوار پیاز ککڑی اور یہ زمین کی سبزیاں یہ ملنی چاہیے. اللہ نے فرمایا جاؤ جا کے اگاؤ کھاؤ، یہ مفت کی تمہیں مل رہی ہے، ہضم نہیں ہوتی. وہ جو آدمی قتل ہوا اس کے قاتل کی معلومات کے لیے سورہ بقرہ میں بقرہ نام اسی بنیاد پر رکھا گیا ہے، گائیں ذبح کرو، ان اللہ امرکم ان تذبحوا بقرہ، تماشا بنا دیا اللہ کے اس حکم کا. موسیٰ علیہ السلام نے بھی کہا اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، بس نہیں ہو رہی تھی، حتیٰ کہ فرعون کو غرق کرتے ہی نکلے تھے، آگے بڑے قوم کو دیکھا کہ وہ ایک درخت کی عبادت کر رہے ہیں. یا موسیٰ اجعل لنا الہا کما لہم آلہا، اے موسیٰ ہمیں بھی اس طرح کا ایک ظاہری خدا چاہیے جس کو ہم اپنے سامنے دیکھیں، سامنے پوجیں. بگاڑ ان کے اندر شروع سے تھا، یہ ہٹ دھرمی ان کے اندر شروع سے تھی. موسیٰ علیہ السلام کے نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رحم اللہ موسیٰ، اللہ ہمارے بھائی موسیٰ پر رحم فرمایا، عجیب لوگ تھے. یعنی ابھی فرعون غرق ہوا ہے، ابھی اللہ کی عظمت کو تم نے دیکھا ہے، اور ابھی ابھی تمہارا یہ حال ہے. تو بگاڑ تو ان کے اندر، ہدایت تو آئی لیکن بگاڑ بھی شروع سے چلتا آیا. اب ذرا سنیے اس اللہ کے متعلق ان کا کیا کہنا ہے جس اللہ نے ان کو فرعون سے نجات دی، جس اللہ نے ان کو کہا کہ وَإِنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ، جس اللہ کے لیے یہ سمجھتے ہیں کہ نَحْنُ أَبْنَاءُ اللَّهِ وَأَحِبَّاؤُهُمْ، اللہ کے چہیتے اور لاڈلے ہیں. وقالت اليهود يد الله مغلولة لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء، یہ بات قرآن مجید میں ذکر ہے اس لیے ہم ذکر کر رہے ہیں، اللہ یہ الفاظ تو زبان پر بھی لا نہیں سکتا ایک عام انسان. ان یہودیوں کا کہنا اللہ کے ہاتھ بندے ہوئے، اللہ کنجوس ہے، اللہ ہم سے مانگتا ہے. یہ جو صدقات کی بات ہوتی ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرو، تو اللہ خود نہیں کر سکتا. یہ اللہ نے قرآن مجید میں سورہ مائدہ آیت نمبر 64، سورہ آل عمران آیت نمبر 181، ان اللہ فقیر ونحن اغنیاء، اللہ فقیر ہے ہم غنی ہیں کیونکہ اللہ ہم سے مانگ رہا ہے. ان کی سوچ اور ان کی دماغی صلاحیت کا آپ اندازہ کیجئے کہ ان کو جب صدقات کی، ہمیں بھی اللہ نے قرآن میں کہا من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، کون ہے جو اللہ کو قرض حسنا دے گا، مطلب اللہ کی راہ میں صدقہ اور خیرات کرو، اللہ تمہیں کئی گنا واپس پلٹا کر تمہیں عطا کرے گا. اس کا تماشا انہوں نے کس انداز میں بنایا. اور یہ وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ، سورہ قاف کی آیت ہے، اور اس کا پس منظر یہی ہے کیونکہ ان کے پاس محرف تورات کے اندر، ان کے کئی اسفار کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آسمان اور زمین کو 6 دنوں میں پیدا کیا. اس کی تفصیل قرآن مجید میں بھی ہے، تورات میں بھی ہے. اور فرمایا 7ویں دن اللہ تھک چکا تھا، تھک کے اللہ نے 7ویں دن آرام کیا تھا. اللہ نے فرمایا وَمَا مَسَّنَا مِن لُّغُوبٍ، کوئی تھکاوٹ ہمیں نہیں ہوئی تھی. یہ 7واں دن جو چھٹی کا مناتے ہیں خود بھی، ہفتے کا دن، یہ 7واں دن چھٹی کا اسی لیے اللہ بھی تھک گیا تھا، 6 دن اللہ نے کام کیا اللہ تھک گیا. یعنی اللہ کے متعلق ان کی کس قسم کی گھٹیا سوچ ہے. یہ جو آخری چیز ہے، یعنی اللہ کو یہ جانتے ہی نہیں، جاہل ہیں اللہ کے متعلق. آدم علیہ السلام، یہ سفر تکوین جو تورات کے اندر ہے اس میں آدم علیہ السلام کا واقعہ جب انہوں نے ذکر کیا ہے، تو آدم علیہ السلام جب جنت میں انہوں نے وہ پھل کھایا جس کو کھانے سے اللہ نے منع کیا تھا، تو وہ ان کے بے لباس ہو گئے اور وہ درخت پتوں کے پیچھے جا کے چھپ گئے. اب اللہ آواز دے رہا ہے آدم کو، آدم کہاں ہو؟ آدم علیہ السلام نے کہا میں یہاں چھپا ہوا ہوں. کیوں چھپے ہوئے ہو؟ میں نے کپڑے نہیں پہنے ہوئے. اچھا کپڑے کیوں نہیں پہنے ہوئے؟ کہاں گئے؟ کہ جی وہ میں نے درخت کھا لیا. اچھا تم نے درخت بھی کھا لیا تھا. گویا کہ اللہ تعالیٰ کو اس میں سے کسی چیز کا علم نہیں تھا کہ آدم علیہ السلام نے، اور یہ ان کے نزدیک ہے کہ اللہ کو بہت ساری چیزوں کا علم نہیں ہوتا. ان کے عقیدے میں عقیدہ بدا موجود ہے کہ اللہ بعض اوقات کوئی کام کرتا ہے، پھر اللہ کو لگتا ہے کہ غلط ہو گیا، پھر اللہ تعالیٰ اس کام کو چینج کر کے اس کام کو نئے سرے سے، اس کو کیونکہ اللہ کو علم نہیں ہے کہ مستقبل میں اس کام کے کیا نتائج نکلیں گے. انبیاء کے متعلق نوح علیہ السلام، تورات محرف ہے، تبدیل شدہ تورات، سفر تکوین کا حوالہ ہے. نوح علیہ السلام برہنہ ہوئے، شراب پی، ان کے بیٹے نے ان کو برہنہ حالت میں دیکھا،
ہارون علیہ السلام انہوں نے ہی ہمیں بچھڑا بنا کر وہ جو عبادت ہم نے کی تھی وہ ہارون علیہ السلام نے دیا تھا بقول محرف تورات کے. ابراہیم علیہ السلام اور ان کی بیوی سارہ کے متعلق تو وہ بات ان کمبختوں نے کہی ہے کہ جو ایک عام انسان کے متعلق بھی یعنی اپنی نسبت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کرتے ہیں. اور بقول ان کے جب ابراہیم علیہ السلام واپس آ رہے تھے اپنی بیوی سارہ کے ساتھ, واپس نہیں عراق سے فلسطین آ رہے تھے, وہ جو بادشاہ کے پاس رکے تھے جو اس کا تذکرہ صحیح بخاری میں بھی ہے, تو ان کے بقول اس مقام پر انہوں نے لکھا ہے اپنی محرف تورات کے اندر کہ ابراہیم علیہ السلام نے اپنی جان چھڑانے کے لیے اپنی بیوی بادشاہ کو پیش کی تھی. لوط علیہ السلام پر تہمت, شراب پی کر لوط علیہ السلام نے اپنی دو بیٹیوں کے ساتھ بدکاری کی. داؤد علیہ السلام انہوں نے جو یہ حکومت حاصل کی, حکومت حاصل کرنے کے بعد قرآن مجید میں بھی ہے ان ھذا اخی لہ تسع و تسعون نعجۃ ولی نعجۃ واحدہ. ہمارے بعض اہل تفسیر نے اسی اسرائیلی روایت سے نقل کیا کہ ان کو ایک عورت پسند آ گئی جو ان کے ایک فوجی کی بیوی تھی, اس فوجی کو جنگ میں بھیج کے مروا کے اس کی بیوی سے انہوں نے ناجائز طریقے سے شادی کی. یہ ان کی محرف تورات کے اندر ہے. سلیمان علیہ السلام نے چونکہ انہوں نے ایک عورت ایسی تھی جس سے شادی کی جو مشرکہ تھی, اس سے شادی کر لی تھی اور اپنی آخری زندگی کے آخری وقت میں انہوں نے خود بتوں کی عبادت کی سلیمان علیہ السلام نے. اور سلیمان علیہ السلام پر قرآن مجید میں بھی جو ان کا الزام ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے جو حکومت کی یعنی نسبت اپنی سلیمان علیہ السلام ہیکل سلیمانی کے لیے مر رہے ہیں, اور سلیمان علیہ السلام کو جادوگر کہتے تھے, نبی سے زیادہ ان کو جادوگر مانتے تھے کہ انہوں نے ساری جو حکومت چلائی ہے وہ جادو کے زور پر چلائی ہے, ہوا کا تابع ہونا, یہ جانوروں کی زبان سیکھنا. عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق تو قرآن مجید میں وقولہم علی مریم بہتانا عظیما, ان کی والدہ کے اوپر انہوں نے جو الزامات لگائے, عیسیٰ علیہ السلام کے متعلق جو انہوں نے بات کی, وہ سب کچھ یہ سارے نظریات ہیں ان کے انبیاء کے متعلق. آپ نے شیخ فراز سے سنا اور انہی انبیاء کی طرف یہ اپنی نسبت کرتے ہیں اور اسی نسبت کی وجہ سے ارض فلسطین کا اپنے آپ کو مستحق قرار دیتے ہیں. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ان کے احکامات الہیہ جب جب اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا عبادت کا, جس میں سے وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. شرک انہوں نے کیا موسیٰ علیہ السلام کی موجودگی میں بچھڑے کی عبادت کی, جس کی توبہ ان کے لیے خاص طریقے سے ہوئی, جس کا تذکرہ سورہ بقرہ کے اندر موجود ہے. وقالت الیہود عزیر ابن اللہ, عزیر ان کے نزدیک اللہ کے بیٹے ہیں, اگرچہ یہ کمبخت اتنے جھوٹے ہیں. حالیہ دور کے جو یہودی ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ عزیر نامی کوئی شخص ہماری تاریخ میں گزرا ہی نہیں ہے, انکار ہی کر دیا. قالوا یا موسیٰ اجعل لنا الہاً کما لہم آلہہ, یہ ان کے شرک کے مظاہر تھے جو ان کے اندر موجود تھے. بعض موقعوں پر ان سے ہوا بچھڑے کی عبادت کی, انہوں نے عزیر علیہ السلام کو ابن اللہ قرار دیا, لیکن یہ تیسرا چونکہ موسیٰ علیہ السلام موجود تھے اس میں شرک کر نہیں پائے موسیٰ علیہ السلام کی توجیہات کی وجہ سے. القول علی اللہ, یہ اللہ کے متعلق ہم بعض دفعہ ہم بھی مسلمان کہتے ہیں اللہ نے قرآن میں بات کہی ہے, مولا علی نے کہا ہے, فلاں نے کہا, جس کو جس بات کی جس اپنی بات اپنی طرف سے کوئی بھی اس کے دماغ میں آ گئی کوئی اقوال ذریعے, اس کو کسی بھی معظم شخصیت کی طرف منسوب کر کے اس بات کی ہیبت کو اس بات کی کوالٹی کو بڑھانے کی انسان کوشش کرتا ہے. تو یہ القول علی اللہ, میں آپ کسی کی طرف کوئی بات جھوٹی بھی منسوب ہو نا وہ عام جھوٹ ہے, لیکن جب انسان اللہ کی طرف کوئی بات نسبت کرتا ہے کہ یہ بات اللہ نے کہی ہے, بات معمولی اور کم تر نہیں ہوتی. اور علم نے ذکر کیا ہے کہ یہ قرآن مجید میں جو ہے نا قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منها وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ شیئا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, پانچ اللہ نے بڑے گناہ ذکر کیے ہیں سورہ اعراف میں. یہ پانچ ایسے گناہ ہیں جو ہر ملت و قوم میں ہر زمانے میں اللہ نے حرام رکھے ہیں, کبھی یہ حلال نہیں رہے, جن میں ایک ہے وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون, انسان اللہ کی طرف وہ باتیں نسبت کرے جن کا انسان کو علم نہیں ہے اگرچہ وہ بات صحیح کیوں نہ نکلے. جب تک آپ کو 100% یقین نہیں ہے آپ کوئی بھی بات آپ بھی اپنی طرف سے یہ مت کہیے کہ قرآن مجید میں اللہ نے کہا ہے. اگر 100% یقین ہے قرآن میں پڑھا ہے احادیث قدسیہ ہیں اللہ کے نبی کے فرامین میں بات موجود ہے تو کہیے, ورنہ انسان خاموش رہے اللہ کی طرف کسی بات کی طرف نسبت نہ کرے. انہوں نے یہ اللہ کی طرف جھوٹی باتوں کی نسبت کی اپنے زعم میں اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہوئے. وقالوا لن تمسنا النار الا ایاما معدودہ, جہنم میں ہم چند دن جائیں گے تھوڑے سے دن جتنے دن ہم نے بچھڑے کی عبادت کی تھی. وقالوا لن يدخل الجنة الا من كان هودا او نصارى, جنت میں صرف یہودیوں نے کہا یہودی جائیں گے عیسائیوں نے کہا عیسائی جائیں گے. یہ بات تو آگے بھی آئے گی, ہم مسلمان بھی کہتے ہیں جنت میں مسلمان جائیں گے, تو ہم میں ان میں کیا فرق ہے؟ بھائی یہودی کہتے ہیں جنت میں یہودی جائیں گے, عیسائی کہتے ہیں جنت میں عیسائی جائیں گے, ہم مسلمان کہتے ہیں جنت میں
مسلمان جائیں گے تو بات تو ایک ہی ہوگی نا, ہم بھی وہی بات کہہ رہے ہیں, وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں, وہ کہیں تو غلط, ہم کہیں تو صحیح. آپ اس میرے پہلے جملے کی طرف آئیے کہ یہودی اپنے آپ کو نسلی بنیاد پر فوقیت دیتے ہیں کہ نسل یہود جنت میں جائے گی. یہودیوں کے آگے آئے گا, تلمود کے حوالے سے آخر میں بات کروں گا میں. اس کے علاوہ نسل یہود کے علاوہ کوئی بھی جنت میں نہیں جائے گا. مسلمان کوئی نسلی دین نہیں ہے. میں نے ذکر کیا آپ کو جب میں نے کعبہ کی بات کی کہ کعبہ کوئی عرب کے لیے نہیں ہے, یہ تمام مسلم, وہ کسی بھی زبان کا ہو, کسی بھی رنگ کا ہو, کسی بھی علاقے کا ہو, مرد ہو عورت ہو, اللہ کے نزدیک یا الناس انا خلقناکم من ذکر انثی وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. یہ جو قبیلوں میں, جو شاخوں میں تم تقسیم ہو گئے ہو, اللہ نے تمہیں مرد اور عورت سے پیدا کیا, یہ تمہاری نسلیں آگے بڑھ گئیں. یہ صرف تعارف تھا, امتیاز فخر کے لیے نہیں تھا کہ میں اس سے افضل, یہ کم تر, یہ برتر, میں فلاں نسل سے اور یہ افضل ہو گیا کم تر. جب ہمارے اندر بھی یہ تعصب پایا جاتا, قومی تعصب, انتہائی گھٹیا اور بدبودار اور جاہلیت والی بات ہے. انسان اتنا پڑھ لکھ کر, سمجھدار ہو کر, دینداروں کے اندر ہم نے یہ جاہلیت دیکھی ہے, تعصب دیکھا ہے, بڑا بدبودار, بڑا گندا یہ انسان کے اندر ایک گناہ پایا جاتا ہے. اللہ کے یہاں معزز اور مکرم کوئی نسل نہیں ہے. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. تو جو مسلمان جنت میں جائیں گے وہ اس بنیاد پر دعویٰ نہیں کرتے کہ نسل مسلمان, کوئی مسلمان نسل کا نام نہیں ہے. جو بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا قائل ہو, وہ کوئی یہودی بھی کیوں نہ ہو, یہودی نسل سے کیوں نہ ہو. ان الذین آمنوا والذین ہادوا والنصارى والصابئون. اور ہم سے پہلے جو جو انبیاء آئے اور جو جو ان کے ساتھ متبعین تھے ان کے, وہ یہودی تھے, وہ عیسائی تھے, کوئی بھی تھے ان زمانوں کے, وہ بھی جنت میں جائیں گے. صرف یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت جنت میں جائے گی, پچھلی امتیں بھی جنت میں جائیں گی, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی کسی بھی نسل سے ہو, اس کا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت پر ایمان لانا ضروری ہے. اس کے بغیر جنت میں داخلہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ یہ حکم الہی ہے. یہ فرق ہے ہمارے دعوے میں اور یہودیوں کے دعوے میں. یہودی جو کہتے ہیں جنت میں یہودی جائیں گے, عیسائی کہتے ہیں جنت میں عیسائی جائیں گے, ہم کہتے ہیں جنت میں مسلمان جائیں گے. یہ ایک بنیادی فرق ہے ہمارے اور ان کے دعوے میں. وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه. یہ تو ان کی تلمود میں بھی ہے, ہم شعب اللہ المختار ہیں, ہم وہ نسل ہیں جس کو اللہ نے پوری کائنات میں چنا, یقیناً چنا تھا اللہ نے, لیکن چننے کے بعد کیا ہوا تو ہم آگے ذکر کرتے ہیں. یہ اللہ کے اپنے آپ کو لاڈلا اور چہیتا کہتے تھے, بڑے ہم اللہ کے مقرب ہیں. اللہ نے ان کو فضیلت تو دی تھی, لیکن وہ فضیلت ان سے چھن گئی تھی, اس کا تذکرہ ہم آگے کرتے ہیں. یہ سب باتیں انہوں نے اللہ کے بارے میں, القول علی اللہ بلا علم, فرشتوں سے ان کی دشمنی, وہ تو ان اللہ کے نبی کے پاس بھی آیا, تورات میں بھی ہے کہ یہ وحی کون لاتا ہے آپ پر, جبرائیل, جبرائیل تو ہمارا دشمن ہے, اس نے تو کبھی ہمارے لیے کوئی خیر کی بات لایا ہی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا من کان عدو للہ وملائکتہ ورسلہ وجبریل ومیکل. اب کمبختو تم یعنی اللہ کے فرشتوں سے دشمنی کر رہے ہو, یہ جو وحی لے کر فرشتہ آ رہا ہے اس سے تمہارا کیا بیر ہے, لیکن بس اپنے آپ کو اتنا افضل, اتنا لاڈلا اور اتنا اپنے زعم کے اندر مبتلا ہو گئے کہ ان کے نزدیک جو ہے وہ فرشتوں سے دشمنی بھی جائز قرار پا گئی کہ ہم یہ ان کو بھی ہرا کر ان سے بھی آگے بڑھ سکتے ہیں. باقی جو انبیاء کے ساتھ انہوں نے سلوک کیا, کلما جاءہم رسول بما لا تهوى انفسهم فریقا كذبوا وفریقا يقتلون. جب بھی رسول آتے گئے ان کے پاس, ان کے مزاج سے میچ نہ ہوا, کیونکہ سارے انبیاء اور رسول بنی اسرائیل میں آئے ہیں. میں نے ذکر کیا نا, ابراہیم علیہ السلام کے بعد سارے کے ساری نبوت نسل ابراہیمی میں رہی ہے, صرف ایک نبی اسماعیل علیہ السلام اور اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ادھر سے آئے ہیں, باقی سارے بنی اسرائیل کے اندر آئے ہیں. یعقوب علیہ السلام یا بنی اسرائیل, یہ سارے یعقوب علیہ السلام کی نسل میں آئے ہیں. جو جو نبی آتا گیا ان کا مزاج اس سے نہیں ملا, یا اسے جھٹلایا یا اسے قتل کیا. عیسیٰ علیہ السلام کو انہوں نے اپنے زعم میں قتل کیا ہے, انہوں نے واقعتاً قتل کیا اپنے زعم میں, لیکن قتل نہیں کر پائے. وقولہم انا قتل المسیح عیسی ابن مریم رسول اللہ, ان کا یہ کہنا کہ ہم نے عیسیٰ علیہ السلام مسیح ابن مریم کو قتل کیا ہے جو کہ اللہ کے رسول تھے. وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم, یہ قتل نہیں کر پائے, ان کو پھانسی پہ نہیں چڑھا پائے, صلیب پر نہیں چڑھا پائے, ان کے لیے معاملہ مشتبہ کر دے گا. مشتبہ کیا ہے وہ الگ ایک تفصیل ہے, لیکن بہرحال اللہ نے عیسیٰ بر رفعہ اللہ علیہ, اللہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو ان سے نجات دے کر آسمانوں پر اٹھا لیا. انہوں نے قتل ضرور کیا کسی کو جو عیسیٰ علیہ السلام ان کے لیے مشتبہ معاملہ کر کے پیش کیا گیا. اپنے حساب سے تو انہوں نے نبی کو قتل کیا. جمہور مفسرین کے نزدیک زکریا علیہ السلام کو بھی انہوں نے قتل کیا, یحییٰ علیہ السلام کو انہوں نے قتل کیا ہے.
عیسیٰ علیہ السلام پر کس کس قسم کے، پیچھے انبیاء پر ایک فہرست آپ نے سنی الزامات کی جو انہوں نے جن کے عقائد اور نظریات ہیں. تو یہ اللہ کے فرشتوں کے ساتھ، اللہ کے ساتھ، اللہ کے نبیوں کے ساتھ ان کا یہ معاملہ رہا ہے. اس قسم کی یہ قوم ہے، اس قسم کے نظریات رکھنے والی یہ قوم ہے. آگے آپ باتیں تو ابھی چل رہی ہیں، یہ اب تھوڑا سا میں تفصیل کے ساتھ ذکر کروں گا، بات ذرا لمبی ہے. قرآن مجید میں ان کی یہ صفات ذکر ہوئی ہیں یہودیوں کی، کبر ان کے اندر ہے، اپنے آپ کو لیس علینا فی الامیین سبیل، کوئی بھی یہ امی جو ہے نا یہ عرب ورب، ان کی کوئی اوقات نہیں ہے ہمارے سامنے، ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے. تو یہ جو ہے وہ ان کا جو ہے وہ یہ کبر، یہ بڑا پن، اپنے آپ کو بڑا سمجھنا، حسد، ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ حسدا من عند انفسہم من بعد ما تبین لہم الحق. یہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، یستفتحون علی الذین کفروا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا انتظار کرتے تھے کہ آخری نبی آئے گا، پھر دیکھو ہم اس کے ساتھ مل کر تم سے جنگ کریں گے اپنے مخالفین کو، کیونکہ زمین میں بکھرے ہوئے تھے، مردود تھے. میں نے تاریخ میں آپ کے سامنے ذکر کیا ان کی حالت بڑی عجیب تھی، آخری نبی کے انتظار میں تھے، ان کو پتہ آخری نبی آئے گا اس کے ساتھ مل کر اللہ ہمیں عزت اور تمکین عطا کرے گا. لیکن جب وہ آخری رسول آ گیا، لیکن وہ تھا ان کی نسل سے نہیں، بنی اسرائیل سے نہیں آیا، بنی اسماعیل سے آیا، یہ چیز ان کو حسد میں مار گئی. صرف یہ ایک چیز ان کے کفر کا باعث بنی، اور پوری دنیا سے، ساری انسانیت سے ان کو حسد. ہم یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلہ، اللہ نے کسی کو بھی کوئی فضل عطا کیا ان کو بڑی جلن ہے. ظلم، کلما اوقدوا نارا للحرب اطفأ اللہ ويسعون في الارض فسادا واللہ لا يحب الظالمین. سورہ سات چھٹے پارے کے اندر سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا کہ یہ ان کی آگے جو اور بھی صفات آ رہی ہیں، لڑوانے والے لوگوں کو، قوموں کو لڑوانے والے، اور زمین میں فساد پھیلانے والے، اللہ ظالموں سے محبت نہیں کرتا، یہ تین صفات آگے بھی آئیں گی، ان کا تذکرہ آئے گا. یہ ان کے اندر صفات قرآن مجید میں، فسادی لوگ ہیں، لڑوانے والے لوگ ہیں، لوگوں کے درمیان پھوٹ ڈالتے ہیں، اور کتمان الحق، حق کو چھپانے والے ہیں. یا اہل کتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون. دو طریقوں سے حق کو چھپاتے ہیں، یا تو حق کو چھپائی دیا، یا حق کو باطل کے ساتھ مکس کر دیا کہ پیور حق، پیور خالص چیز کسی کو نہ پہنچ سکے. یعنی آپ سوچیں، اللہ نے تورات کی لوحات ان کو دیں جو ان کی اپنی ہدایت کے لیے، انسانیت کی ہدایت کے لیے تھی، اس کے اندر بیٹھ کے انسان خود سے چینجنگ کر دے، یعنی سوچ کر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. قرآن کی تفسیر ہم اپنی طرف سے نہیں کر پاتے، کتنا بھی پڑھاؤ کتنا بھی پڑھاؤ، لیکن پھر بھی اس کو پڑھ کر ہی بات انسان کرتا ہے. اپنی طرف سے قرآن کی تفسیر اور شرح کے اندر توضیح، الفاظ تو بہت دور کی بات ہے کہ اس کو کوئی چینج کر سکے، کیونکہ وہ تو اللہ نے خود اپنے ذمے لیا ہے. یعنی تورات کے لوحات کے اندر تک انہوں نے چینجنگ کی، تورات کو تبدیل کر کے رکھ دیا، حق کو چھپایا، رجم کی آیات چھپائیں. اپنے دور کے اندر قرآن مجید میں اللہ نے ذکر فرمایا کہ کمزوروں کے لیے حق ان کے لیے اور تھا، اور امیروں کے لیے، سرداروں کے لیے، بڑوں کے لیے احکامات اور ہوتے تھے، احکامات کو چینج کر دیتے تھے مفادات کے لیے. تحریف الکلم عن مواضعہ، تورات میں بھی انہوں نے تحریف کی، اور وہ کلمہ جو اللہ تعالیٰ نے ان کو کہے تھے، جیسے ان کو اللہ تعالیٰ نے حطہ کہنے کو کہا، اس کو بھی چینج کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آ کے بدتمیزی، بد تہذیبی کرتے، راعینا، جو قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعینا وقولوا انظرنا واسمعوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے رعونت سے، یا راعی چرواہے سے، یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، یعنی نعوذ باللہ، وہ الفاظ اس قسم کے تھے کہ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بے وقوف آدمی ہے، نا سمجھ، کم عقل آدمی ہے. صحیح مسلم کی حدیث سے عائشہ فرماتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ کمبخت آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اور آ کر کہا، السام علیک یا ابا القاسم، السام کا معنی ہوتا ہے موت، مر جاؤ تم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، وعلیکم، تم پر بھی یہی ہے. یہ الفاظوں کے ساتھ ایک ورڈ کو، ایک جملے کو آگے پیچھے کر کے کس طرح سے کھیلتے تھے. جو شروع میں نے بات کی تھی نا، اسرائیل، اگرچہ یہ حکومت قائم ہو گئی ہے اسرائیل کے نام سے، لیکن اسرائیل یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے. ہم ان کمبختوں کی طرح نہیں ہیں کہ ان الفاظوں کے کھیل کے ساتھ کسی محترم شخصیت کو، ایک اللہ کے نبی کے نام کو اس طرح سے استعمال کریں. یہ جیسے بھی ہوں، ہمیں اس کی اجازت نہیں ہے کہ ہم کسی بھی نبی کے نام کو بھی اس طریقے سے، جس کے ساتھ مشابہت پیدا ہو سکے کسی نبی کی توہین کی، اس نام تک کو اجازت کرنے کی ہمیں اجازت نہیں ہے.
خیانت، ومن اهل الكتاب من تأمنه بدينار الله ومنهم من تأمنه بدينار الله يؤديه اليك الا ما دمت عليه قائما. خائن قوم ہے، آگے ان کے آ رہے ہیں سود خور قوم، حرام خور قوم، رشوت خور قوم. لولا ينهاهم الربانيون والاحبار عن قولهم الاثم واكلهم السحت. ان کے احبار ربانیین نے ان کو حرام کھانے سے کیوں نہیں روکا؟ تو بتلا کثیرا منهم يسارعون في الاثم والعدوان واكلهم السحت. آپ ان میں سے اکثریت کو دیکھیں گے، ان یہودیوں کی اتنی جلدی ہوتی ہے، فرنٹ پہ ہوتے ہیں جب بھی کوئی ظلم زیادتی کہیں پہ زمین کے اندر کسی کا کوئی غلط کام کرنا ہو، گناہ کے کام میں پیش پیش ہوں گے، اور حرام کھانے میں. سماعون للکذب اکالون للسحت. آگے آئے گا تلمود کے حوالے سے، آخر میں ذکر کروں گا کہ ان کے نزدیک تو یہ ہے، تلمود کا جب تعارف میں آخر میں کرواؤں گا، کہ یہودی غیر یہودی کو قرضہ ہی سود پر دے گا. وہ ہے نا مقولہ ہے نا کہ یہودی جو ہے وہ سود نہیں چھوڑتا، سودی دنیا کے اندر یہ بینکنگ سسٹم کو متعارف کروا کر سود کو پھیلانے والی یہ کمبخت منحوس قوم ہے. اللہ ان کو غارت اور برباد کرے، اور یہ قرب قیامت ہوں گے جس کا تذکرہ عشاء کے بعد سماعت فرمائیں گے. تو یہ ان کے اندر یہ چیز پائی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک وصف اور ذکر ہوا ہے، سماعون للکذب، جھوٹ کو سننے والے. اس کے ایک مفہوم قرآن مجید کی آیت کا ذکر کے جاسوسی کرنے والے. اس دور میں بھی یہ کمبخت یہی کرتے تھے، جاسوسی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں سماعون للکذب ان کے لیے استعمال ہوا ہے، جھوٹ کو ادھر کی بات ادھر کرنا، جاسوسی کرنا. آج بھی آپ دیکھ لیجئے، آپ کے ان چھوٹے چھوٹے آلات کے ذریعے سے جس طرح سے جاسوسی کی جاتی ہے، جتنے سافٹ ویئرز ہیں، جتنی چیزیں ایجادات ہوتی ہیں، جتنا ان کو اس چیزوں کے اندر گھسنے کا شوق ہے، لوگوں کی زندگی کے اندر، ان کے نجی معاملات کے اندر جاسوسیاں کرنے کا، ایجادات کے اندر اس نوعیت کی، یہ اسی دور سے کمبختوں کا چلا آ رہا ہے. سماعون للکذب اکالون للسحت. یہ پوری دنیا کے اندر انہوں نے اس چیز کو پھیلا کر رکھ دیا، حرام خوری کو، سود خوری کو، اور جاسوسی کے نظام کو، صرف کس لیے؟ اپنے تسلط کو، اپنی حکومت کو قائم کرنے کے لیے. آخر میں اس پر بات کریں گے. دھوکے باز قوم ہے، سوء الادب، بدتمیز قوم ہے، اور ان کی بدتمیزی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، قرآن مجید میں انبیاء کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کس انداز میں، کس اسلوب میں باتیں کرتے ہیں. شاعر اللہ کا استہزاء، مذاق اڑانا. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا. جب یہ تم اذان ہوتی ہے، تم نماز کی طرف بلاتے ہو، یہ اذان کو کھیل تماشا بناتے ہیں. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الَّذِينَ اتَّخَذُوا دِينَكُمْ هُزُوًا وَلَعِبًا مِنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِن قَبْلِكُمْ وَالْكُفَّارَ أَوْلِيَاءَ. اے ایمان والو، ان کو اپنا ولی دوست کبھی مت بنانا. کن کو؟ جنہوں نے تمہارے دین کو کھیل تماشا بنا کے رکھ دیا، تمہارے دین کا مذاق اڑاتے ہیں، تماشا. اور یہ تمہارا دین نہیں، یہ اللہ کا نازل کردہ دین ہے، یہ اللہ کے دشمن ہے. اللہ کے دین کا، اذان کا، اللہ کے نام کا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا مذاق اڑانے والی قوم. احتقار الآخرین، دوسروں کو حقیر سمجھتے ہیں. یہ آگے تلمود کے حوالے سے آخر میں بات آئے گی، وہاں میں تفصیل سے کروں گا. ساری انسانیت ان کے نزدیک کوئی حیثیت اور اوقات نہیں رکھتی. السعی فی الفساد، زمین میں، ویسعون فی الارض فسادا، زمین میں آگ اور لوگوں کے درمیان لڑوانا، جنگ کروانا. الکذب، جھوٹی قوم. الجشع، اکل الربا والحرام، دن کے دلوں کا سخت ہونا. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسیہ. دل سخت ہیں، ان کے دل میں رحم کرم نہیں ہے، اور یہ آگے تلمود کے حوالے سے بات آئے گی. محبت اشاعت الفاحشہ، جتنی بے حیائی بے غیرتی پھیلے ان کو بڑی پسند ہے. بے غیرتی ان کے اندر خود بھی چھائی ہوئی ہے، اور دنیا کے اندر بھی یہ چاہتے ہیں کہ سارے لوگ اتنی فحاشی اور بے غیرتی. آپ دیکھ لیں نا، کوئی عورت اکثر یہ جو یورپی ممالک ہیں، پردہ کرنا چاہے، اپنے چہرے کو ڈھانپنا چاہے، ڈھانپ نہیں سکتی. آزادی نہیں ہے، آزادی کی ویسے بات تو بہت ہے، لیکن اس چیز کی آزادی نہیں ہے. لیکن اگر کوئی برہنہ ہو کر گھومنا چاہے، اس چیز کی آزادی موجود ہے. یہ ان کے اندر بے غیرتی کی یہ جو چیزیں ہیں، اور جس انداز میں اس چھوٹے سے آلے کے ذریعے سے بے غیرتی انہوں نے بچوں بچوں کے ہاتھ میں پہنچائی ہے، جس سے ہم غافل ہیں. ہم تو بچے کو چپ کرانے کے لیے ہاتھ میں موبائل دے دیتے ہیں، اماں ابا نے تربیت کرنی نہیں ہے، بچہ رو رہا ہے، بچہ ضد کر رہا ہے، پکڑا دو. خود ہاتھ میں موبائل ہے نا، خود اپنے آپ کو ٹویٹر، فیس بک اور انسٹاگرام سے یوز کرنے سے فرصت نہیں ہے. بچے نے بھی یہی کرنا ہے، بچہ روئے گا، تربیت تو خود پالنا پوسنا تو دور کی بات ہے، سمجھانا سکھانا اس کے ہاتھ میں دے دو. اب بچہ کیا صحیح ہے، کیا غلط ہے، کہاں جا رہا ہے، کیا کر رہا ہے. آپ اور میں بھی دیکھتے ہیں نا، بعض اوقات ہم بھی چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو ایڈز اب آج کل ہر چیز میں آ رہے ہیں. حتیٰ کہ وہ پاور پوائنٹ کھولو، یا کوئی اپنا مائکروسافٹ کی کوئی بھی آپ
عام سافٹ ویئر اب اس تک کو کھولو تو اس میں بھی آپ کو جبری وہ ایڈ دکھائے گا, لازمی دکھے, اس کے بغیر آپ کا پروگرام آگے چلے گا ہی نہیں. آپ نے جو فائل کھولنی ہے, جو دیکھنا ہے, وہ آپ اس اشتہار کے بغیر دیکھیں گے نہیں. اس اشتہار میں کیا آ رہا ہے آپ کو اور مجھے ہوش نہیں ہے, کیا کیا آ رہا ہوتا ہے, کیا کیا نہیں آ رہا ہوتا, بچے کس ذہن سے کس سوچ سے دیکھ رہے ہوتے ہیں. یہ بےغیرتی پھیلانے کا کوئی ذریعہ اور کوئی راستہ ان کم وقتوں نے چھوڑا ہو, تعلیم ہو, نظام ہو, سسٹم ہو, کھیل کود ہو. یعنی کھیل کے اندر بھی آپ دیکھیں نا, مردوں کا عورتوں کا کھیل ایک ہی ہوگا لیکن لباس کا فرق ہوگا, مردوں کا لباس پورا ہوگا, عورتوں کا لباس آدھا ہوگا. یہ ان کی گندی ذہنیت, گندی سوچ, جس کو پوری زمین کے اوپر انہوں نے نافذ کیا ہے. جاہل, غبی, بیوقوف, پاگل قسم کے لوگ ہیں. اللہ کے متعلق کیا نظریات رکھتے ہیں, انبیاء کے متعلق کیا نظریات رکھتے ہیں, اور سب سے آخری جو ان کی صفت قرآن مجید سے میں نے ذکر کی ہے وہ ہے دنیا کی محبت, دنیا کی زندگی. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَىٰ حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ. ایک ہزار سال کی عمر مل جائے ہم اس دنیا میں رہیں, دنیا کی زندگی, مرنے کے لیے تیار. اسی لیے یہ قوم کبھی بھی نہیں یضروکم الا اذى, کبھی اس قوم سے اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا تمہارا مقابلہ ہوگا, یہ تمہیں سوائے ستانے کے, پریشان کرنے کے, زبان سے تنگ کرنے کے تمہیں تکلیف نہیں دے سکتے. کبھی نہیں لڑیں گے یہ, کبھی فرنٹ پہ آ کے نہیں, موت مرنا نہیں چاہتے یہ. ہم تو وہ قوم ہیں نا, ہماری اب تاریخ اٹھا کر دیکھیں تو خالد ابن ولید ہوں, طارق ابن زیاد ہوں, عمر ابن خطاب ہوں, جن جن کے یہ لیڈرز گئے, قائد گئے, اور انہوں نے جا کر پرشین امپائر ہو, رومن امپائر ہو, ان کے فیس ٹو فیس جب بات کی ہے تو ایک ہی بات کہی ہے, ہم ایسی قوم کو لے کر آئے ہیں انہیں مرنا اتنا ہی عزیز ہے جتنا تمہیں زندگی عزیز ہے. مرنے میں تو ان کو مزہ آتا ہے, یہ تو اللہ کی راہ میں جان دے کہ یہ کھجوریں کھا کر اپنی زندگی کا ٹائم بڑھانا بڑی لمبی زندگی ہو جائے گی, ہم تو ابھی جا کے اللہ کی راہ میں شہید ہونا چاہتے ہیں. یہ قوم مرنے سے نہیں ڈرتی, یہ قوم بڑی دنیا کی حریص ہے. کیوں؟ اسی لیے یہ حرام خوری, اسی لیے یہ لوگوں کے اندر فتنہ اور فساد, اسی لیے لوگوں کے اندر, کیونکہ اگر جنت میں جانا تمہارے لیے یہ ہے کہ جنت تمہاری ہے تو پھر موت کی, اللہ نے ہی ذکر کیا نا, اگر ایسا ہی ہے کہ جنت تمہاری ہے تو موت کی تمنا کرو, اللہ تمہیں موت دے دے. لیکن تم موت کی تمنا کبھی نہیں کر سکتے. ولن یتمنا ہو ابدا بما قدمت ایدیہم, تمہیں اپنے اعمال اور کرتوت پتہ ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, تم ایمان نہیں لائے اور تم جانتے ہو, یعرفونہ کما یعرفون ابناہم, جس طرح اپنے بچوں کو یہ جانتے ہیں اس طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پکا سچا جانتے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سچے رسول ہیں. ایمان نہیں لائے, نہیں لائے تو ان کو پتہ ہے اب انہوں نے کہاں جانا ہے. اسی لیے مرنے سے بہت ڈرنے والی قوم ہے. آخری تین باتیں رہ گئی ہیں, یہ بات بڑی غور کے ساتھ سمجھیے گا, یہ سب ایک جیسے نہیں ہیں. اور یہ بات ہمیں قرآن مجید نے ذکر کی ہے, تین آیتیں بڑی صراحت کے ساتھ ہیں. سورہ آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا, لَيْسُوا سَوَاءً مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ أُمَّةٌ قَائِمَةٌ يَتْلُونَ آيَاتِ اللَّهِ آنَا اللَّيْلِ وَهُمْ يَسْجُدُونَ. یہ سارے ایک جیسے کمبخت نہیں ہیں, ان میں کچھ لوگ اچھے بھی ہیں جو اللہ کی عبادت کرتے ہیں. وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ, کچھ اہل کتاب میں ایسے بھی ہیں کہ ان کو ایک خزانہ بھی آپ امانت کے طور پر دے دیں تو آپ کو ویسے کا ویسا ہی واپس کر دیں گے. ان کی اصل میں یہ تقسیم ہے, بارہ جو قبائل ہیں نا, ان میں یہ زیادہ تر, یہ جو اسرائیل کے نام سے ابھی جو ریاست بنی ہے یہ تو زیونسٹ ہیں, صہیونی ہیں. یہ اکثر یہودی بھی ان سے نفرت کرتے ہیں. بہرحال وہ کتنی کرتے ہیں, کتنے سچے ہیں ہمیں نہیں پتہ, وہ تو ان کے بیانات آتے ہیں, تو جھوٹی قوم یہ. ان پر اعتبار کرنا ایسی جھوٹی ہے کہ انہوں نے عیسائیت کا بھی بیڑا غرق کیا, انہوں نے اسلام کا بھی بیڑا غرق کیا, شیعت, رافضیت, باطنیت اسلام کے اندر عبداللہ بن سبا کے ذریعے سے داخل ہوئی. یہ جھوٹے مکار کذاب قسم کے لوگ ہیں جنہوں نے یہ اس کو داخل کیا ہے اسلام کے اندر. بذل المجہود فی اثبات الرافضتی فی مشابہت الرافضتی الیہود, یہ یہودی اور رافضیوں کی مشابہت کس انداز میں, اس پوری ایک مستقل کتاب ہے کہ کس طریقے سے ان کے عقائد اور نظریات, طریقہ واردات, کس قسم سے دنیا میں رہنے کا سٹائل, یہ ایک ہی ہے. تو یہ انہوں نے نکالا تو وہیں سے ہے, لیکن ان کے اندر کچھ اچھے لوگ ہیں. اب امام نے کثیر رحمہ اللہ نے ذکر کیا, عبداللہ ابن سلام اور چند نام ذکر کیے ہیں. تقریباً اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تین قبائل تھے, بنو نذیر, بنو قینقاع اور بنو قریظہ, جو مدینہ کے آس پاس آباد تھے, خیبر تھوڑا دور تھا. دس لوگ یہ ایمان لائے تھے, ان یہودیوں میں سے گنتی کے دس لوگ تھے جو اسلام لے کر آئے تھے, لائے تھے لیکن اچھے لوگ تھے. عبداللہ ابن سلام بھی انہیں یہودیوں میں سے تھے, انبیاء بھی ان یہودیوں کے اندر آئے, موسیٰ علیہ السلام انہیں یہودیوں میں سے تھے, ہارون علیہ السلام انہیں یہودیوں کی نسل میں سے تھے, تو اچھے لوگ بھی ان کے اندر آئے ہیں. لیکن الراسخون فی العلم منہم, یہ تو چھٹے پارے میں تو سورہ
نساء میں اللہ تعالیٰ نے خلاصتاً ان کا جو طریقہ اور ان کے جو ہٹ دھرمیاں ذکر کی ہیں تفصیل کے ساتھ، اس کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا لیکن الراسخون فی العلم منہم المؤمنون یؤمنون بما انزل الیکم، یہ سارے ایک جیسے نہیں ہیں لیکن ان میں راسخ فی العلم اچھے لوگ، نیک لوگ، عبادت گزار، اللہ پر ایمان رکھنے والے بھی ہیں. سیکنڈ لاسٹ بات یہ ہے کہ یہودیوں کی سزائیں، اللہ نے ان کو سزائیں بھی دی ہیں. یہ میں نے اس لیے ذکر کیا ہے کیونکہ یہ اب تک ان کا زعم ہے کہ ہم وہی فضیلت والی قوم ہیں، ہم وہی کامیاب قوم ہیں. وانی فضلتکم علی العالمین، یہ انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اللہ نے ہمیں جو فوقیت دی ہے وہ فوقیت چینج ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ مائدہ کی آیت نمبر 60، قل هل انبئکم بشر من ذلک مثوبۃ عند اللہ، کہ اللہ کے نبی سے بتائیے ہم تمہیں بتاتے ہیں کہ بدترین بدلہ پانے والے اللہ کے نزدیک لوگ کون ہیں. وہ لوگ ہیں من لعنہ اللہ، جن پہ اللہ نے لعنت کی. فبیما نقضیہم میثاقہم لعناہم، لعنت اللہ نے ان یہودیوں پر کی ہے. لعنت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کی رحمت سے دوری. وغضب علیہ، اللہ ان پر ناراض ہوا. وجعل منہم القردۃ والخنازیر، ان میں بندر اور خنزیر ان کو چینج کیا گیا، وہ جو ہفتے کے دن شکار والے ہیلا ساز لوگ تھے. وعبد الطاغوت، اور وہ لوگ جنہوں نے طاغوت کی پرستش کی اللہ کے علاوہ غیر اللہ کی عبادت کی. اولئک شر مکانا واضل عن سواء السبیل، ان پر ہی اللہ کی دنیا کے اندر ہی لانتے برسیں، دنیا کے اندر ہی اللہ کا غضب، اور ایسا غضب کہ ان کے چونکہ انہوں نے اللہ کے ساتھ اللہ کو ڈبل کراس کرنے کی کوشش کی نا، وہ ہفتے کے دن شکار تو نہیں کیا، وہ راستے بنا کر مچھلیاں سیو کر لیں بعد میں، تو ایک فراڈ کیا انہوں نے. اللہ نے بھی ان کے چہروں کو اللہ کی بارگاہ میں الجزاء من جنس العمل، جیسا انسان کرتا ہے نا ویسی پھٹکار، ویسے عذاب، ویسی اللہ کی طرف سے پکڑ اس کے اوپر آتی ہے. دھوکہ اللہ کو دینے کی کوشش کی، رہتے ہوئے انسان اللہ نے ان کے چہروں کو بندر سے بدل دیا، چہرہ بندر کا باقی انسان. وہی ہفتے کے دن شکار تو نہیں کیا، باقی اگلے دن کرنے اللہ نے منع کیا، لیکن قید تو کر لیا نا تم نے مچھلیوں کو، جیسا تم نے کیا ویسے ہی تمہارے ساتھ اللہ نے سلوک کیا. وضربت علیہم الذلہ، یہ جو بعض لوگ سمجھتے ہیں نا انی فضلتکم علی العالمین، فضیلت ان کے لیے جاری ہے، اللہ نے فرمایا وضربت علیہم الذلہ، یہ ذلت مسکینیت ان پر مسلط کر دی گئی ہے. اب زمین پر ان کو کبھی کوئی حکومت، کوئی جگہ، کوئی پناہ نہیں ملے گی. میں نے ذکر کیا تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، بکھرے رہے 250-300 سال پہلے، 1700 کے 1800 کے آغاز میں وہ جو پروٹوکول کے نام سے ان کی بک ہے جو سوئٹزرلینڈ کے اندر ان کے 300 بڑے بڑے یہودیوں کے سامنے، اس کے ایک پورا ایک اپنا انہوں نے پلان پیش کیا کہ کس طریقے سے انہوں نے حکومت کو قائم کرنا ہے، کس طریقے سے اپنی یہودیوں کو اکٹھا کرنا ہے. اس سے پہلے آپ دیکھیں تو کوئی آپ کو الا بحبل من اللہ وحبل من الناس، یا تو اللہ کا سہارا ہو یا لوگوں کا سہارا ہو، اس کے بغیر ان کے لیے ممکن نہیں ہے قائم ہونا. اور آج جو یہ اسرائیل کے نام سے جو اسٹیٹ قائم ہوئی ہے، جو یہودی ناجائز ریاست جو بنی ہے، اس کی تاریخ آپ سب جانتے ہیں. برطانیہ کا اس کے پیچھے کس طرح کا کردار رہا، وہ ابھی آپ مغرب عشاء کے بعد سماعت فرمائیں گے انشاءاللہ تفصیل کے ساتھ. اور اس کے امریکہ اس وقت تک کس طرح سے، کس انداز میں ان کے پیچھے کھڑا ہوا ہے، اور کس انداز میں ان کی سپورٹ کر رہا ہے، اور کس طرح سے دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہے. ورنہ یہ موت سے ڈرنے والے لوگ ہیں، مرتے ہیں، موت آتی ہے ان کو، یہ لڑنے کے قابل قوم ہے ہی نہیں، بزدل قوم ہے. صرف مسلمانوں کے اندر ہم بہرحال دعا تو کرتے ہیں اللہ سے اللہ ہمیں ہماری مدد فرمائے، اللہ نے مدد تو فرما دی ہے. دنیا میں کیا کچھ نہیں ہے جو ہمیں اللہ نے مسلمانوں کو نہیں دیا، بس ہمیں دعائیں کرنی چاہیے اللہ ہمیں غیرت دے دے کہ جس غیرت سے ہم ان کا مقابلہ کر سکیں. ہمارے پاس مدد تو ہے، اللہ کی غیرت نہیں ہے. باقی کوئی اب آسمان سے اب ابیل آ کے کوئی پتھر نہیں نازل فرمائیں گے، لڑنا ہم نے، لڑنے کی صلاحیت، سب کچھ، اسلحہ وغیرہ سب کچھ اللہ نے ہمیں دیا ہے، ہمارے پاس جو ہے وہ غیرت کی کمی ہے. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة، 40 سال خانہ بتوشوں کی زندگی، یہ لعنت ان کے اوپر برسی جب اللہ نے فرمایا تھا ارض مقدسہ کے اندر داخل ہو جاؤ، نہیں گئے تھے بیت المقدس میں جا کے لڑو، داخل ہو نہیں گئے تھے. مسلمانوں سے دشمنی، مسلمانوں سے خاص ایک عداوت ہے ان کو، اور اس کی بنیاد وہ حسد ہے، وہ جلن ہے کہ بنی اسماعیل میں سے کیوں آخری نبی آ گیا. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کو اپنے سب سے زیادہ دشمن مخالف یہودی اور مشرکین ملیں گے. یہ یہودی آپ کے پکے دشمن ہیں، یہ آپ سے دشمنی دل میں رکھتے ہیں، آپ بڑے اچھے بنے ان کے لیے پھول پیش کریں، یہ آپ کی بیوقوفی ہے. کبھی بھی ان کا ساتھ دینے کی کوشش مت کریں. آگے جو اگلی آیت ہے، یہ سورہ آل عمران کی تین آیتیں 118، 119 اور 120،
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا. ان کو کبھی اپنا بطانہ مت بنانا. اور سورہ مائدہ میں اللہ نے ذکر فرمایا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء. ان یہودی عیسائیوں کو کبھی اپنا دلی دوست مت بنانا, یہ تمہارے دشمن ہیں. ان کو کبھی اپنا رازدان مت بنانا, کبھی ان کو اپنا ہمدرد مت سمجھنا. کیوں؟ ودو معنی تم, ان کی خواہش اور کوشش یہ ہے کہ تمہیں کسی طرح سے تکلیف اور اذیت پہنچتی رہے, تم تکلیفوں میں رہو. قد بدت البغضاء من افواههم, یہ نفرتیں ان کے منہ سے ظاہر ہو چکی ہیں. وما تخفی صدورهم اکبر, جو ان کے دلوں میں چھپا ہوا ہے اس سے بہت بڑا زیادہ بغض ہے, وہ زیادہ نفرت ہے جو دل میں چھپائی ہوئی ہے. زبان سے انہوں نے جو ظاہر کر دیا وہ تو بہت تھوڑا ہے. اگلی آیت میں اللہ نے فرمایا ہا انتم اولائی تحبونہم ولا یحبونکم, ہا تم ہو کہ تمہیں ان سے محبت ہے لیکن ان کو تم سے کوئی محبت نہیں ہے. وتؤمنون بالکتاب کلی, تم تو ساری کتابوں پر, قرآن تورات انجیل سب پر تمہارا ایمان ہے. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا, ان کے جو منافقین ہیں وہ جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ایمان لیا ہے. وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ, اور جب یہ جدا ہوتے ہیں تو غصے کی وجہ سے اپنی انگلیوں کو, پوروں کو اپنے دانتوں کے بیچ میں دبا لیتے ہیں کہ یعنی کسی طرح تم لوگوں کو کچا چبا جائیں. قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ, مر جاؤ اپنے اس غصے کے اندر جا کے. تیسری آیت میں اللہ نے فرمایا کہ اگر ان تمسسکم حسنتم تسوم, اگر تمہیں کوئی اچھائی پہنچتی ہے تو ان کو بہت برا لگتا ہے. تمہیں کوئی کامیابی مل جائے مسلمانوں کو, کوئی بھی اچھائی یہ ان سے ہضم نہیں ہوگی. وَإِن تُصِبْكُمْ سَيِّئَةٌ يَفْرَحُوا بِهَا, اگر تمہیں کوئی مصیبت پہنچ جائے, کوئی جنگ میں کوئی وقتی شکست ہو جائے, کوئی بھی مسئلہ کھڑا ہو جائے تمہارے لیے, اس میں ان کو بڑی خوشی ملتی ہے. تو یہ کوئی تمہارے ہمدرد نہیں ہے, ان کے دلوں میں تمہارے لیے شدت کی نفرت ہے. ام یحسدون الناس علی ما آتاہم اللہ من فضلی, شدید قسم کا حسد رکھتے ہیں. ام لہم نصیب من الملک فاذا لا یؤتون الناس نقیرا, اگر ان کو ذرہ برابر بھی زمین کی ملکیت مل جائے تو کھجور کی گٹھلی کا اوپر کا چھلکا بھی یہ کسی کو نہیں دیں گے. ایک تو بڑی خسیس, بڑی بخیل قوم ہے, اور تمہارے سب سے زیادہ تمہارے مسلمانوں کے, وہ مسلمان کسی بھی قوم سے ہو, یعنی عبداللہ ابن سلام جو ان کے اپنی قوم کے تھے, اپنی نسل کے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب وہ آئے, انہوں نے اپنے اسلام لانے کا جو پورا واقعہ صحیح بخاری کے اندر موجود ہے, اسلام لے آئے, پھر فرمائے جب یہ آئے تو ان سے پہلے میرے متعلق پوچھئے گا. جب وہ آئے, یہودی آئے, تو ان سے پوچھا عبداللہ ابن سلام, فرمایا وہ تو نسلی آدمی ہے, خیرنا وابن خیرنا, بہترین آدمی ہے, باپ بھی بڑا بہترین, نسل بڑے ماشاء اللہ عالم تھے یہودیوں کے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اگر وہ ایمان لے آئے, پھر کہا وہ لا ہی نہیں سکتا. سیدنا عبداللہ ابن سلام ظاہر ہوئے, انہوں نے کہا اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد محمد رسول اللہ. ایک ہی لمحے کے اندر جملہ بدل گیا, خیرنا وابن خیرنا کے بجائے شرنا وابن شرنا, بدترین آدمی ہے, نسلی بدترین آدمی ہے, یہ بڑا جھوٹا اور دھوکے باز ہے. لمحے بھر کے اندر انہوں نے پلٹا کھایا. ان کو نفرت اسلام سے ہے, اپنی نسل کے بندے سے بھی ان کو نفرت ہو جاتی ہے جب وہ اسلام لے آتا ہے. تو یہ حسد ان کو تکلیف ہے, یہ گٹھلی بھی کسی کو, گٹھلی کا چھلکا بھی کسی کو نہ دیں. ولنگ ترضا انکل یہود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم, کمپرومائز کرتے جائیں, نیچے اترتے جائیں, سیٹنگ کرتے جائیں, آتے جائیں آتے جائیں, یہ آپ سے کبھی بھی خوش نہیں ہوں گے جب تک آپ کا نام ٹام مائیکل اور اس طرح کے نام آپ اپنے چینج کر کے, گلے میں کوئی سلیب لٹکا کے, یہودیوں کی طرح کوئی عبادت کر کے آپ ان کی طرح بن کے ان کو دکھائیں گے تو ہی یہ آپ کے ہوں گے. باقی نام آپ کا محمد رہے, عبداللہ رہے, اور اس نام کے ساتھ آپ ان کے ملکوں میں جا کے بس جائیں, رہتے رہیں, اور یہ آپ کو اپنا سمجھتے رہیں, آپ ان کو اپنا سمجھتے رہیں, سوائے دھوکے اور فراڈ کے, اپنے آپ کو بیوقوف بنانے کے کچھ نہیں ہے, یہ آپ کے دشمن ہی ہیں. عام انصاروں کے بارے میں ان کے نظریات کیا ہیں, یہ آخری مسئلہ ہے. تلمود کا میں نے اکثر حوالہ دیا. تلمود جو ہے وہ ان کے قوانین ہیں, حکومت کیسے کرنی ہے, رہنا کیسے ایک دوسرے کے ساتھ, نکاح طلاق. یہ تلمود جو ہے یہ زبانی یہ قوانین ان کے چلتے رہے, اور یہ تلمود کی حیثیت ان کے ہاں ایسے ہے جیسے ہم مسلمانوں کے ہاں کتاب اللہ کے بعد صحیح بخاری کی ہے. جو تورات ہے, جو بائبل ہے, بائبل کے بعد جس کو حیثیت ملتی ہے سب سے زیادہ تلمود ہے. تلمود کے اندر دو چیزیں ہیں, دو نام اس کے ذکر کیے جاتے ہیں. ایک یہ قوانین ہیں, ان قوانین کی شرح بھی اور اس میں اضافے ہوتے گئے. یہ زبانی چلتی گئے ان کے علماء, رہبانیین, حاخامات, فریسیین خاص طور پر. سارے یہودی اس تلمود کو نہیں مانتے. اس تلمود کے اندر جو نظریہ ان کا پیش کیا گیا ہے, یہودیوں کی روحیں اللہ تعالیٰ کا حصہ ہیں, یہ ہم اللہ تعالیٰ کا جز ہیں. ایک حلول والا عقیدہ جو ہمارے مسلمانوں کے بہت سارے صوفیوں کے اندر بھی پایا جاتا ہے. باقی دیگر انسانوں کی روحیں وہ شیطانی روحیں اور وہ جانوروں کے مشابہ ہیں. ان کو اسلام انسانی جسہ, یہ جو ہماری طرح کا دیا گیا ہے,
وہ پوائنٹ نمبر ٹو کے اندر ہے, دیگر انسان کتے اور گدھے کی مانند ہے, انسانی شکل ان کو ہماری خدمت کے لیے دی گئی ہے. یہودی اللہ کے نزدیک فرشتوں سے بھی افضل ہیں. ساری دنیا کے اموال اور خزانے ہمارے لیے, کسی بھی طریقے سے دنیا کے کسی بھی فرد کا تم مال حاصل کر لو, تم پر کوئی گناہ نہیں ہے. لوٹ لو, سود کے ذریعے لو, دھوکہ دے کر لو, فراڈ کر کے لو, کسی بھی طریقے سے لو. جنت صرف یہودیوں کے لیے ہے, یہ بات میں پہلے بھی ذکر کی, نسل کی بنیاد پر یہ اپنے آپ کو جنتی قرار دیتے ہیں. کسی غیر یہودی پر یہودی کے لیے شفقت رحم دلی کا معاملہ کرنا جائز نہیں ہے. اگر کوئی دھوکے کے لیے کرنا, تقیہ جسے کہتے ہیں, جو شیعوں کے یہاں بھی ہے تقیہ, وہ تقیہ آیا انہیں کے یہاں سے ہے. دھوکے اور فراڈ کے لیے شادی بھی کر لو وقتی طور پہ کسی غیر یہودی کے ساتھ, کسی غیر یہودی کے ساتھ کوئی بہتر معاملہ کرنا ہو صرف دھوکہ اور فراڈ کے لیے, ورنہ دلی طور پر کسی کے اوپر رحم مت کھانا. غیر یہودی صرف یہودی کو سود پر ہی قرضہ دے سکتا ہے, اس کے علاوہ کوئی رحم دلی نہیں ہے, کوئی احسان نہیں, کوئی صدقہ خیرات والا معاملہ, کوئی قرضے والا معاملہ نہیں ہے. باقی ساری انسانیت جہنم میں جائے گی, یہ صرف اور صرف یہ جنت میں جائیں گے. یہ بات تو میں پہلے بھی ذکر کر چکا ہوں کہ جہنم میں جنت میں جو ہم مسلمانوں کا بھی نظریہ ہے وہ کس بنیاد پر ہے. یہ ان کی سوچ تھی, یہ ان کا نظریہ تھا, یہ ان کے عقائد تھے, یہ میرے اور آپ کے بارے میں ان کے خیالات ہیں. باتیں اور بھی ہیں, ان کا تعارف ابھی اور بھی ہے, میں نے تو یہ اپنے ٹائم کے حساب سے سب چیزیں آپ کے لیے منتخب کر کے لایا تھا صرف اس تعارف کے لیے. ان کی پوری تاریخ, نسل کی, فلسطین کے ساتھ ان کا تعلق, ان کے نظریات اور عقائد. یہ قوم ہیں, ابھی بھی یہ دنیا میں بکھرے ہوئے ہیں, آگے ان کے ساتھ کیا ہونا ہے, قرب قیامت کیا ہونا ہے, وہ انشاءاللہ اب عشاء کے بعد شیخ عثمان صفدر صاحب سے سماعت فرمائیں گے. یہ بتانے کا مقصد صرف ہماری نسل کو, آنے والی نسل کو یہ ہے کہ یہ جتنے ہمدرد ہو کے, خیر خواہ ہو کے آپ کے اور میری بھلائیوں کے لیے پیش ہوتے ہیں, یہ اتنے ہی بڑے مکار, دھوکے باز, فراڈیے اور دو چہروں والے لوگ ہیں. ان کے اوپر اعتبار کر کے کبھی دھوکہ مت کھائیں. یہ کچھ نہیں چاہتے, یہ سب سے بڑی چیز جو آپ کے پاس ایمان ہے اس کو نگلنا چاہتے ہیں. حتیٰ تتبع ملتہم, اپنے ایمان کی, اپنے نسلوں کی, اپنے بچوں کی, آگے آنے والوں کی ایمان کی فکر کریں. اور ان ایسے ذرائع سے, یہ جو چھوٹے چھوٹے آلات جن ذریعوں سے ہمارے گھروں کے اندر پہنچ چکے ہیں, میری اور آپ کی جاسوسی بھی کرتے ہیں, مجھ تک اور آپ کے عقائد اور نظریات کو برباد کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں, ان چیزوں کے حوالے سے میں اپنی بھی فکر کروں, اپنی نسلوں کی بھی فکر کروں, اپنے ایمان کو بچانے کی, اور اللہ پر جو ہمارا ایمان ہے, جو جنت کے حوالے سے ہمارا نظریہ ہے, ان سب چیزوں کی ہمیں فکر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. باقی آگے ابھی گفتگو جاری ہے, ہمارا پروگرام جاری ہے, عشاء کے ابھی آپ کے لیے کچھ ریفریشمنٹ کا انتظام ہے انشاءاللہ, پھر عشاء کی نماز ہے انشاءاللہ, عشاء کے بعد یہ سلسلہ آگے جاری رہے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بتا دیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام